गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट मौज़ूआत पे करने वाले हैं आपसे बात, और वो हम चलेंगे आगे चलकर, लेकिन थोड़े से आपसे टीज़र उसके शेयर कर लेते हैं। एक सवाल जो हम अक्सर कर भी रहे होते हैं, मुख्तलिफ सवाल करते हैं वैसे तो हम, लेकिन एक सवाल ये कि हम ड्रग्स को लेकर, नशे को लेकर हम सवाल कर रहे होते हैं कि अच्छा क्या हमारे तालीमी इदारों में नशा बहुत ज़्यादा आम हो गया है, वो जो एक साइकिल है वो कैसे ब्रेक हो सकती है, उस चेन को ब्रेक कैसे करना है। सो आज बड़ी अलार्मिंग फिगर्स हमारे सामने आई कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में तालीमी इदारों में 40% जो स्टूडेंट्स हैं वो नशे के आदी हैं। अब ये ऐसी फिगर है कि जिस पर हमने सोचा कि हम बात करें डिटेल के साथ, और अगर हम ओवरऑल पॉपुलेशन की बात करें, 6% ऑफ पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है वो एडिक्टेड है। क्या कर रहे हैं हम, क्या हो रहा है? And that's huge. Yes, that's huge. ये बड़ी अलार्मिंग बात है जिसको आगे चल के हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इसको मैनेज किया जा रहा है, इदारे इस पे क्या काम करें, हम क्या कर सकते हैं, पेरेंट्स को के लिए कितना इंपॉर्टेंट है कि अपने बच्चों को एक उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखें। ऐसा नहीं कि आपने भेज दिया तालीमी इदारे में और बस बात ख़त्म। आपका बच्चा किस कंपनी में है, क्योंकि आज हम बहुत सारे जो फैक्ट्स हैं इस हवाले से डिग आउट करने की कोशिश करेंगे। एब्सोल्युटली। और एक और मामला सबीन जो पिछले कई दिन से हम देख रहे हैं, इस्लामाबाद को लेकर, डेवलपमेंट को लेकर, कुछ स्पेसिफिक इलाकों से मुतालिक बात होती आई है। दरख्तों की कटाई का मामला ज़ेर बहस आया है, सोसाइटीज़ जो डेवलप हो रही हैं, शक्करपड़ियाँ की बात हो रही है, इस्लामाबाद के ग्राउंड वाटर की बात हो रही है, इस्लामाबाद में जो इन्वायरमेंट है उसकी बात हो रही है। इशू कितना बड़ा है ये, कैसे हम इसको हल कर सकते हैं, कैसे एक अर्बन प्लानर की जिम्मेदारी होती है इसको हल करना, इस पर भी हमें डिटेल्स आगे चलकर बात करनी है। बिल्कुल जी, बढ़ेंगे हम ब्रेक की जानिब। ब्रेक से वापस आएंगे तो ये डिस्कशन हम कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। ये है राइजिंग पाकिस्तान। एक साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं, लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1+, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट्स जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारी हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। 1 साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं, लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1+, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट्स जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारी हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। मेरे आने से क्या, यहाँ तो ऑलरेडी बहुत सारे रोशन सितारे यहाँ तशरीफ फरमा हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा गाया आपने, आपकी आवाज़ बड़ी सूट कर रही है इसमें। It was very true to the original. Good job. बहुत अच्छा गाया है, very nice. मैंने भी मेहताब की तरह झूले लाल पढ़ लिया। फाखिर के गानों में मेलोडी यहाँ से यहाँ जाती है, आसान नहीं है। फाखिर भाई आप सुन रहे हो तो मैं वाकई आपको सलाम पेश करता हूँ। EcoStar TV, your world, your way. वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। हमारा सबसे फेवरेट सेगमेंट जो हमेशा होता है डेली, जो हम बात कर रहे होते हैं जी, आर्ट एंड द आर्टिस्ट। आज एक और आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, और हमेशा मैं बात करती हूँ कि जो आर्ट होता है ना, मतलब वो आप उसको सिर्फ डिफाइन नहीं कर सकते, वो हर एक की अपनी क्रिएटिविटी, वो किस तरीके से उसको प्रेजेंट करता है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन मैं ये बात करती हूँ कि जो लोग पेंट के थ्रू, अपने काम के थ्रू अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को एक्सप्रेस कर लेते हैं, ये एक बहुत बड़ी बात होती है। वो अक्सर हम सोचते हैं कि अच्छा
फीलिंग्स हैं समझ नहीं आ रही, इमोशंस हैं, उनको एक्सप्रेस कैसे किया जाए? सही बात है, लेकिन कुछ लोग हैं जो बड़े अच्छे से एक्सप्रेस करते हैं, ना सिर्फ अपने इमोशंस को, फीलिंग्स को, बल्कि समटाइम्स एज अ सोसाइटी, एज अ कम्युनिटी, वो जो एक पूरे एक वाइब होती है ना, उसको लेकर भी चल रहे होते हैं। इसमें हम ये भी देखते हैं कि हर किसी का काम दूसरे से मुख्तलिफ होता है, मुनफरिद होता है, फिर वो ना आपका अपना एक सिग्नेचर काम भी होता है। कुछ लोग होते हैं वो स्पेसिफिक कलर्स के साथ चल रहे होते हैं, कुछ लोग स्पेसिफिक थीम्स के साथ चल रहे होते हैं, कुछ लोग का कैनवस बड़ा स्पेसिफिक होता है। सो आज इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन कर चुके हैं रहमत ज़फ़र, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। अभी उनकी एग्जीबिशन एक चल रही है सोलो चक शहजाद में, इससे पहले भी सोलो एग्जीबिशन कर चुकी हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि यूएस में भी, जर्मनी में भी वो कर चुकी हैं। सो आपकी मुलाकात कराते हैं रहमत। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। ग्रेट टू हैव यू। Thank कितना अरसा हो गया आपको इस आर्ट के साथ? मैं 12 साल की थी जब मैंने फैसला लिया कि मैंने ड्राइंग सीखनी है। ओके, ड्राइंग सीखी और उसके बाद अभी तो आप ऑयल पेंट्स या नहीं? आजकल मैं एक्रिलिक्स में ज़्यादा काम कर रही हूँ। एक्रिलिक्स पे काम कर रही हैं। अच्छा, आपका थोड़ा काम, सा, जी जी, हाँ, हमें थोड़ा सा अपने काम के बारे में बताइएगा जी, ज़रूर। कि किस तरह से आपका काम डिफरेंट है। शुरू में तो हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि वो बहुत रिप्रेजेंटेशनल आर्ट बनाए। मैंने एक पोर्ट्रेट बनाना है बिल्कुल स्लिक सा, लेकिन मैं चाह रही थी कि अब मैं एब्स्ट्रैक्ट एक्सप्रेशनिज्म की तरफ आऊँ और मैं सोचूं कि वो मैं किस तरह चीज़ बना सकती हूँ जो किसी ने पहले नहीं देखी हुई। और अब हम AI के दौर में हैं, तो अब तो लोग समझते हैं कि वो कुछ भी बना सकते हैं कंप्यूटर से, लेकिन हाथ से जो काम हुआ होता है उसमें आप जो रिक्रिएशन है, रिप्रोडक्शन है, वो फिर से नहीं कर सकते हैं। वेरी ट्रू। और आई थिंक आर्ट में इमोशन है, एआई में इमोशन नहीं है। एआई इज इमोशनलेस। आई मीन आप उससे अगर पोएट्री लिखवाएं ना, उसमें इमोशन नहीं होगा। आप उससे कोई आर्ट वर्क क्रिएट करें, उसमें इमोशन नहीं वो होगा। रूह नहीं है उसमें। तो अगर आप एंकर भी यही वाला लाएंगे तो इमोशन नहीं होगा उसके। तो लेके आए जो नहीं है ना, शुभ देखिए वो फेल हुए सारे, हर किसी ने लॉन्च करने की कोशिश की। इवन न्यूज़ कास्टर्स की अगर बात करें, वो भी जो न्यूज़ पढ़ रहा है, जो AI न्यूज़ कास्टर है, वो लोग अट्रैक्ट ही नहीं हुए, लोगों ने एक्सेप्ट ही नहीं सही किया। बात है। सो कमिंग टू योर वर्क अगेन, आपके काम में जरा इमोशन है, हम काम स्क्रीन पे दिखा दे रहे हैं साथ साथ। कुछ स्पेसिफिक कलर्स हैं जो आपके माइंड में होता है कि अच्छा मुझे इस पे काम करना है? बहुत मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। मतलब मेरा जो प्रोसेस है वो ज़्यादातर ऑटोमेटिक प्रोसेस है। इस प्रोसेस में ये होता है कि आप इंट्यूटिवली, बिल्कुल इंस्टिंक्ट पे आप काम करते हैं और जो भी आपके सामने है, जो आपको उस वक्त अट्रैक्ट कर रहा होता है, वो आप इस्तेमाल करते हैं। ओके, अच्छा, आप इंस्पिरेशन कहाँ से लेती हैं उस मोमेंट से? असल में अब जो मैं काम कर रही हूँ, मेरी इंस्पिरेशन पेंट होती है। तो मैं एक इम्प्रेशन लेती हूँ पेंट के साथ, जोर लगाती हूँ उस पर, और फिर जो भी शेप बनती है उस पेंट ब्लॉब से उसको मैं छोड़ देती हूँ 2-3 दिन। वापस आके मैं देखती हूँ कि इसमें जानवर है, इसमें शक्ल है, इसमें क्या क्या छुपा हुआ है, उसको फिर मैं बाहर निकालती हूँ। अच्छा, वो जो आप एक इम्प्रेशन देती हैं पेंट का कैनवस के ऊपर, वो स्पॉन्ज से देती हैं, किससे देती हैं? वो मैं सीधा पेंट को ट्यूब से निकालती हूँ, फेंकती हूँ शीशे पे, और फिर कैनवस चिपकाती हूँ उसके साथ। शीशे के ऊपर? जी। इट्स सो डिफरेंट। नाइस। अच्छा, शीशे पे आपने पेंट फेंका, जी, ऊपर आपने कैनवस ऐसे रख दिया, प्रेस किया, उसको छोड़ दिया ड्राई होने के लिए। जब हो गया फिर आपने उसमें पूरा ऑब्जर्व किया और उसमें से फिर आपने ना अपनी क्रिएटिविटी, अच्छा इसमें क्या क्या बन सकते हैं, कौन कौन सी शक्लें आ सकती हैं, देन उसमें स्केच करती हैं। इट्स सो डिफरेंट। इस आर्ट को एग्जैक्टली क्या कहते हैं? इसको एक ऑटोमेटिक हम प्रोसेस कहते हैं, और आर्ट स्टाइल जो है ये मोनो प्रिंट्स होते हैं, क्योंकि आप सिर्फ एक दफ़ा प्रिंट ले सकते हैं इससे। तो ये क्या सबको समझ आ जाता है ये आर्ट में, इसलिए बात करें इंशाल्लाह समझ आएगी। तरीके से जी, इंटरप्रेट जी। करते हैं। लोग मुझे ये भी कह रहे थे कि साथ आप लेबल्स पे आप कहानी भी लिखेंगी कि हो क्या रहा है पेंटिंग के। मैंने कहा नहीं, लोगों को रुकना चाहिए और थोड़ा सोचना चाहिए, मतलब दिमाग लड़ाना चाहिए। हर तो फोकस ही नहीं है, रुकना भी नहीं है, सोचना भी नहीं है। ये तो बड़ा मसला है। इसमें से तेज जो एक दौर चल रहा, हम एक दौड़ में होते हैं थ्रू आउट, तो वो तो बस हम देखते हैं अच्छा देखने में अच्छी लग रही है पेंटिंग, बस ले लो, ये कलर्स अच्छे लग रहे हैं वॉल के साथ, ये हैंग, मतलब अगर आप इसको करेंगे तो बहुत अच्छे लगेगा, एंड दैट्स इट। इतना तो वैसे कौन सोचेगा। बात ये भी है, मुझे गैलरीज इसलिए बहुत पसंद है अभी तक, क्योंकि आप गैलरी में खड़े होते हैं तो आप स्क्रॉल तो नहीं कर सकते ना, आपको पेंटिंग के सामने खड़ा होना पड़ता है, सोचना पड़ना है। अच्छा, अभी जो एग्जीबिशन आपकी चल रही है इस वक्त, हाउ इज दैट एक्सपीरियंस गोइंग सो फार? माशाल्लाह, आई मीन अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल्सो इट्स गोइंग रियली वेल। मुझे बहुत अच्छे लोग मिले इस्लामाबाद के अंदर, पुराने फ्रेमर्स और प्रिंटर्स जो मेरे साथ लगे रहे हैं, उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। ग्रेट। जो आपका इंटरनेशनल एक्सपीरियंस था, यूएस का भी है आपका माशाल्लाह, जर्मनी का भी है, तो किस किस ईयर में था वो? क्योंकि ज़ाहिर है हम अक्सर आर्टिस्ट से पूछते हैं, ठीक है पाकिस्तान में, फॉर दैट मैटर अपने शहर में आप होते हैं, फिर आप अपने शहर से बाहर निकलते हैं, आपकी कोशिश होती है कि ज़रा और शहरों में अपने काम को लेकर जाते हैं, यू गो ग्लोबली। वैसे तो आप
جو دور ہے وہ ایسا ہے کہ آپ یہاں بیٹھے بیٹھے ایگزیبیشنز کرا سکتے ہیں کہیں پہ, بٹ آپ نے چونکہ وہ خود اس کو کیا, ہاؤ واز دیٹ ایکسپیرینس؟ میری تعلیم باہر سے, تو میں جب نیو یارک تھی 2018 میں گئی تھی, اور ہمارے گروپ شوز ہوتے رہتے تھے یونیورسٹی کے اندر ہی. سو یو ورک ہیئر اینڈ دیئر؟ جی جی, اور ہاں میری پوری زندگی ایسے ہی گزری ہے. تو یہ نیو یارک میں بہت اچھا تجربہ تھا. انسٹالیشن ہم نے سیکھی کس طرح کرنی ہے, خود ہر چیز کس طرح کرنی ہے ہم نے. اور پھر جرمنی میں آئی واز ریئلی لکی, میں نے اپنا تھیسس کیا تھا گرافک ڈیزائن میں, اور اس کے بعد میں نے کمیونٹی پروجیکٹ بلڈ کیا تھا, اور اس کو ریئلائز کرنے کے لیے مجھے حکومت نے ایک گرانٹ دی تھی, تو میں نے پورا سال لگایا تھا اس پہ اور اس کو ریئلائز کیا تھا. تو اس کا پورا ویژول سسٹم میرا تھا, میں نے مارکیٹنگ سے لے کے پروگرام کیوریشن تک میں نے سب کچھ کیا تھا خود, اور ایونٹ میں نے بنایا تھا اس میں سے. اوکے رحمت, یو ایس, جرمنی, پاکستان میں آ جائیں تو اسلام آباد اور بہت سارے شہروں میں جہاں جہاں پہ آپ نے ایگزیبیشن کی, جہاں جہاں پر کام پہنچا, آرٹ کو سمجھنے والے زیادہ لوگ کہاں نظر آئے آپ کو؟ یہ بہت اچھا سوال ہے. بات یہ ہے اصل میں میرے تجربے میں نے یہ دیکھا ہے کہ پاکٹس ہوتے ہیں, ہر جگہ پاکٹس ہوتے ہیں. ہم اب یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اچھے لوگ صرف ایک ملک میں ہیں, برے لوگ ایک ملک میں ہیں. تو آرٹ جو اپریشیٹ کرتا ہے وہ صاف صاف نظر آتا ہے, ان کی آنکھوں میں نظر آتا ہے. تو ہر جگہ پر ہے, پاکٹس میں ہے ایسے. اچھا کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ نے ایک ڈفرینٹ ایک سوچ کے ساتھ ایک آرٹ بنایا ہو, اینڈ دین کوئی آ کر آپ کو ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو دے رہا ہو کہ اچھا یہ چیز آپ کو ہی سمجھ, اپنی بھی تو لرننگ کتنی زیادہ اس کے تھرو ہوتی ہے کہ میں ایک آرٹ پیس کو میں نے بنایا اس اینگل سے ہے, میں ڈفرینٹ اس کو پرسیو کروں, لیکن دیکھنے والے ڈفرینٹلی اس کو پرسیو کر رہے ہیں. سو اسے اپنی لرننگ کتنی زیادہ ہے. آپ نے لٹرلی میرا یونیورسٹی کا ایکسپیرینس ڈسکرائب کیا ہے, کیونکہ میں جو بھی بناتی تھی, جو بھی پیش کرتی تھی, لوگ اس کے سامنے بیٹھ کے کہتے تھے کہ یار ویسے اگر تم اس کے بارے میں بات اس طرح نہ کر رہی ہوتی نا, مجھے بالکل نہیں سمجھ آنی تھی کہ اس میں ہے کیا, کیونکہ مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ بالکل کچھ اور ہے. تو یہ ہمیشہ ہوتا ہے, اور اس لیے جو ابھی میں سیریز بنا رہی ہوں اس میں تو یہ اکثر ہوتا ہے. بچوں کے جو ایکسپیرینسز ہوتے ہیں نا میرے کام کے ساتھ, وہ بہت مزے کے ہوتے ہیں, کیونکہ ہر بندے کو کوئی اور جانور, کوئی اور چیز نظر آتی ہے میرے کام میں. آئی مین ایبسٹریکٹ آرٹ میں تو شاید ہوتا بھی اس طرح سے, آپ اپنے حساب سے اسے پرسیو کرتے ہیں, آپ کی اپنی سوچ ہوتی ہے, اپنا ایکسپیرینس ہوتا ہے, اپنی لرننگ ہوتی ہیں, کوئی ایسی بات جو یہاں پہ اسٹک ہوئی ہوتی ہے, آپ سمہاؤ اسی میں وہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو نظر بھی آ جاتا ہے. ایک آرٹ میں یا اسپیسیفکلی ان یور آرٹ, اس میں کلچر کا کتنا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے؟ ویسے بہت ڈپینڈ کرتا ہے. مطلب اس سیریز میں میں نے کلچر کو اس طرح انٹیگریٹ نہیں کیا. میں نے پیٹرنز اور ہمارے جو اسپیشلی فیبرکس اور ٹیکسٹائلس کے پیٹرنز ہیں وہ بہت استعمال میں کر چکی ہوں اپنے اسپیشلی گرافکس کے کام میں. اس پروسیس میں یہ زیادہ کیونکہ ہینڈز آن ہے اور امیڈیٹ ہے, میں نے اس طرح اس کو کنسیپچولی اسٹریچ نہیں کیا اس طرح. لیکن یہ بہت اہم بات ہے کہ ہر بندے کی جو ایسوسیٹیو میموری اور تھنکنگ ہوتی ہے وہ اپلائی ہوتی ہے جب وہ دیکھتے ہیں, تو ان کا بھی جو بھی کلچرل کانٹیکسٹ ہے وہ ساتھ لے کے آتے ہیں اور اس نظر سے دیکھتے ہیں. گریٹ. کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آرٹسٹ کے ساتھ نارملی یہ ہوتا ہے کہ وہ کام دیکھتے ہیں, بڑا اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, ساتھ ہی پوچھتے ہیں آپ اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ بالکل. ویسے آپ اس کے علاوہ کیا کرتی ہیں؟ اور آپ کا تو ذہن اتنا چلتا ہے, آپ آرٹ کیوں کر رہی ہیں؟ بیکاز ایز اے پروفیشن ہم نے بڑا کم دیکھا ہے نا, بڑے کم لوگ اس میں شوق کے طور پہ لوگ اچھا ایگزیبیشنز بھی کر لیے, اور وہ تو ایز اے پروفیشن واقعی کیا یہ سسٹینیبل ہے یا یہ اتنا پریکٹیکل ہے؟ کافی لوگ کہتے ہیں ڈونٹ کوئٹ یور ڈے جاب, اور بالکل صحیح کہتے ہیں. مطلب آرٹ کی سسٹینیبلٹی ہم اس کی بات کلاس کانشیسنس اور اویئرنیس کے ساتھ نہیں کر سکتے, کے بغیر نہیں کر سکتے, کیونکہ اصل میں بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو ایکسیس ہے آرٹ, جو پڑھ سکتے ہیں, جو پریکٹس بھی کر سکتے ہیں, وہ بہت تھوڑے رہ چکے ہیں. اور اس کی بھی وجوہات ہیں, بہت اسپیسیفک وجوہات ہیں. آپ کسی بھی مطلب مرکز میں جائیں, آپ پرائسز دیکھیں مٹیریلز کے, اتنے بڑھ چکے ہیں. تو جو کلاس ایسپیکٹ ہے آرٹ ایکسیس میں, ہم اس کی بات نہیں کرتے, لیکن کرنی چاہیے, کیونکہ یہ ہی ڈٹرمن کرتا ہے کہ کون کون آ سکتا ہے, انجوائے کر سکتا ہے, اور یہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ وہ بھی آرٹسٹ بن سکتا ہے. آلرائٹ. سو آپ کا جو کام ہے وہ ایگزیبیشنز کے علاوہ آن لائن بھی آپ اس پہ کام کر رہی ہوتی ہیں؟ جی جی. آلرائٹ. سو جیسا سبین بھی پوچھ رہی تھی, میں پوچھوں گا آپ سے کہ بزنس کے پرسپیکٹیو سے ہاؤ از دس ایکسپیرینس؟ آنیسٹلی میں ابھی سیکھ رہی ہوں. اوکے. اور گرافکس کے حوالے سے تو آئی مین میرا پوری جو گریجویٹنگ کلاس تھی ہماری, ہم تو بہت امید سے ہم نے گریجویشن لی, تھیسس پہ بہت ہم نے کام کیا, اور ساتھ ہی یہ سارے اے آئی لینگویج لرننگ ماڈلز ریلیز ہوئے, اور اکثر اب ہمیں جواب یہ ملتا ہے کہ جو ہم اے آئی سے کروا سکتے ہیں, ہم آپ کو لیونگ ویج کیوں دیں اس کام کرنے کے لیے, کیونکہ سارے سمجھتے ہیں کہ لوگو تو ایسے بن جاتا ہے, ویب سائٹ بھی ایسے بن جاتی ہے, تو پھر مطلب آپ کا
یوزفلنس کہاں رہا اور آپ کیا ایڈ کر سکتے ہیں. بات یہ ہے ویلیو کی, اور ایستھیٹکس جو بندے ویلیو کرتے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ اس کا جتنا اسٹرانگ کنیکشن ہوتا ہے مارکیٹنگ کے ساتھ, جو لوگ اس چیز کو اہمیت دیتے ہیں وہ ہی پھر ویلیو کر سکتے ہیں اور وہ ہی پھر آگے چلاتے ہیں گرافک ڈیزائنر. اور اچھا بڑا امپورٹنٹ آپ نے اس کو ایڈریس بھی کیا. آپ یہ دیکھیں نا, فار ایگزامپل ایک شخص جرمنی میں بیٹھا ہوا ہے اور ایک شخص پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے, اس نے سیم پرومپٹ اگر دیا اے آئی کو لوگو ڈیزائن کو لے کر بھی, لوگو سیم ہی آئے گا اس کے پاس, رائٹ؟ ڈپینڈ کرتا ہے. الگورتھمک بایس اب بہت زیادہ ہو چکی ہے اے آئی میں. اوکے, آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ فرض کریں گوگل پہ دیکھ لیں, اگر میں جرمنی میں بیٹھی ہوں, اگر میں پاکستان میں بیٹھی ہوں, سیم ہی میں اسپیشلی پولیٹیکل کوئی نیوز میں سرچ کروں, بالکل مجھے مختلف ملیں گے. وہ تو مختلف ملیں گی. جی جی, اے آئی بھی اس میں الگورتھمک بایسز کافی ہیں. ہے اچھا, اوکے, وہ آپ کے سراؤنڈنگس کو سمجھتے ہوئے بتائے گا. جو آپ کمانڈ دیں گے وہ بھی تو, پر میں کہتا کہ پرومپٹ سیم ہو سبھی, پھر تو جواب سیم نہیں آنا چاہیے. اب یہ ہاں یہ تو دیکھنا پڑے گا. آپ ہم دونوں میں سے ٹرائی کر لیتے ہیں. ہاں اوکے, ہم ٹیسٹ کر لیں گے. لیٹس سی کہ میں اس لیے سوال رکھ رہا ہوں کہ ہم یہ سوچتے تھے کہ اگر پرومپٹ سیم ہوگا تو جواب بھی شاید سیم ہی آئے گا, لیکن ہاں دو انسانوں کو, فار ایگزامپل سبین اگر سوچ رہی ہے ایک آرٹ کو لے کے, آپ سوچ رہی ہیں, آپ دونوں ڈفرینٹ اسے کریٹ کریں گی. حالانکہ پرومپٹ دونوں کو سیم ہی ہوگا, لیکن دونوں کا ایکسپریشن, ایموشن وہ بہت ڈفرینٹ ہوگا. دیٹس گریٹ. احمد, کوئی بات جو آپ ایڈ کرنا چاہتی ہوں اپنی جرنی کو لے کر, اینی تھنگ یو وانٹ ٹو ایڈ؟ Something I really want to address is access to art. میں نے بار بار یہ بات کی ہے, اور آپ نے بالکل صحیح سوال کیا ہے یہ سسٹینیبلٹی کا. آگے آنے والے دور میں جب بھی اب اپنے کزنس کے ساتھ بات کرتی ہوں, جوان مطلب بچے میرے ارد گرد ہیں, ان سے پوچھتی ہوں, کافی زیادہ لوگ انٹرسٹ مطلب اپنے ساتھ لے کے آتے ہیں آرٹ میں, لیکن پھر ان کو بتایا بھی جاتا ہے اور وہ پھر سمجھ بھی ایسے جاتے ہیں جیسے آرٹ کوئی بس سائڈ پہ ہابی ہی ہے, اس میں اتنا جذبہ, اتنا وقت نہیں لگانا چاہیے. اور میں عرض کروں گی کہ اسپیشلی پیرنٹس کو کہ تھوڑی سی اگر آپ انکریجمنٹ دیں, آپ کو بالکل نہیں پتا آپ کا بچہ کیا ہی بنا سکتا ہے. صحیح بات ہے. ابھی دیکھیں نا, کچھ بچے ہوتے ہیں وہ نیچرلی ان کا انٹرسٹ ٹیکنالوجی پہ بہت زیادہ ہوتا ہے, کچھ کا سائنس کے سبجیکٹ میں اسپیسیفکلی ہوتا ہے, کچھ میتھس میں بہت اچھے ہوتے ہیں, کچھ میتھس میں اچھے نہیں ہوتے, اور کوئی آرٹ میں بہت اچھے. اگر وہ آرٹ میں اچھے ہیں تو ان کو انکریج کریں, بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے اسٹرینتھ ہے نا بچے کی, ہاں تو اس کو اس اسٹرینتھ کو سامنے آنے دیں, اسی کو پالش کریں اور اسی سے آگے دیکھیں, بہت نام بنائیں گے. بہت شکریہ رحمت پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. ایک سال کا ہوتے ہی اس کی شرارتیں اور بھی بڑھتی جا رہی ہیں, لیکن اس سب میں اس کی حفاظت اور صحیح گروتھ میرے لیے سب سے زیادہ اہم ہے. نیسلے ریسرچ سینٹر سوئٹزرلینڈ نے 1 سے 3 سال کے بچوں کے لیے اسپیشلی ڈیزائن کیا نیسلے نیڈو 1+, جس میں موجود اضافی نیوٹرینٹ جو بچوں کی امیونٹی, پیٹ کے ڈیفنسز, بونز اور مسلز کی ڈیولپمنٹ کو سپورٹ کرے. اسی لیے تمہارے ہر بڑھتے قدم پر نیڈو اور میرا پیار ہر پل ساتھ فرام نیسلے. 1 سال کا ہوتے ہی اس کی شرارتیں اور بھی بڑھتی جا رہی ہیں, لیکن اس سب میں اس کی حفاظت اور صحیح گروتھ میرے لیے سب سے زیادہ اہم ہے. نیسلے ریسرچ سینٹر سوئٹزرلینڈ نے 1 سے 3 سال کے بچوں کے لیے اسپیشلی ڈیزائن کیا نیسلے نیڈو 1+, جس میں موجود اضافی نیوٹرینٹ جو بچوں کی امیونٹی, پیٹ کے ڈیفنسز, بونز اور مسلز کی ڈیولپمنٹ کو سپورٹ کرے. اسی لیے تمہارے ہر بڑھتے قدم پر نیڈو اور میرا پیار ہر پل ساتھ فرام نیسلے. ویلکم بیک جی. رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اب ذرا بات کرتے ہیں پیرنٹنگ کے اوپر. پیرنٹنگ سٹائل آبویسلی چینج ہونے کی ضرورت بھی ہے, چینج ہو بھی گئے ہیں, بیکاز اب بچے وہ والے بچے نہیں رہے جی, ہم جیسے بچے نہیں رہے کہ ایک آنکھ دکھاتے تھے ماں باپ اور بس چپ سہم کے بیٹھ جاتے تھے کہ بس آنکھوں کا اشارہ, اور پھر جب آنکھوں کے اشارے نہیں سمجھتے تھے تو فلائنگ چپل بھی آ جاتے تھے, اور وہ ہم بالکل پروموٹ نہیں کرتے وائلنس کو, وہ نہیں ہونا چاہیے. وی ڈو ایگری, ابھی بھی ہم اس کو بالکل پروموٹ نہیں کرتے. بٹ دا پوائنٹ از اب واقعی دور بدل گیا ہے, پیرنٹنگ سٹائل چینج ہونے کی ضرورت ہے. آج کے بچے وہ بچے نہیں رہے. بٹ دا کوسچن از کہ بچے وہ نہیں رہے یا پیرنٹس وہ نہیں رہے؟ شوئے پیرنٹس تو وہی ہیں نا, ان کو پیٹرن مجھے لگتا ہے کہ بچے وہی ہیں سبھی. نہیں,
कैसे अब आप जनरेशन देखें किस तरह से चेंज हुई है। हम अगर बात करें हमारा बचपन, जब हमारे पेरेंट्स हमें बताते हैं कि अच्छा ऐसे ऐसे आप तो ऐसे ऐसे करते थे, और आज के बच्चे को देखें, 1 साल का बच्चा, उसको कितनी अवेयरनेस है, उसको बहुत अवेयरनेस है शोएब। अभी आप अगर उस बच्चे से उसके साथ इंटरेक्ट करते तो आप कहते हो फल्ला आजकल के बच्चे देखें हाँ, कैसे हो ये गए। बात है। तो वो एक जो चेंज आया है ना, वो वाकई एक डिजिटल बच्चे आज के बनना शुरू हो चुके हैं। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि वो डिजिटल दौर में ज्यादा रहना शुरू हो गए हैं। बट द पॉइंट इज, अब पेरेंट्स को भी कितना चेंज होने की जरूरत है। अगर आप बच्चों के सामने फोन यूज कर रहे हैं, आपकी पेरेंटिंग नहीं ठीक, आप यूं कर रहे हैं फोन पे टक, हाँ, और आप बच्चा साथ बैठा है, अब आप उसको फोन नहीं भी दे रहे, लेकिन वो आपके साथ बैठा उस कंटेंट को कंज्यूम कर रहा है, आपको नहीं पता, और जो चीज आप खुद कर रहे हैं, आप कैसे बच्चे को उससे रोक सकते हैं? अच्छा, मैंने सभी ने किया कि मैंने बच्चों के साथ ना डेलिबरेटली ये किया है कि मैं बच्चों के साथ में फ़ोन यूज़ करता ही नहीं हूँ, क्योंकि एक हुआ ये कि मैं और मूसा में इकट्ठे बैठे हुए थे और मैं ऐसे स्क्रॉल कर रहा था, सो एकदम एक ऐसे, आपको नहीं पता चलता ना कौन सा कंटेंट एकदम सामने पॉप अप हो जाए, सामने जैसी आया विद इन नैनो सेकंड मैंने फौरन से उसाई किया, लेकिन वो मूसा है, फिर पिक कर लिया बच्चे ने। देखिए बच्चे पिक करते हैं ना आज के बच्चे, यही तो बात है। अच्छा, अब ऐसे में आप मना करें भी तो चाचू चाची, मामू मामी, खाला, मैं दोनों साइड के रिश्तों की बात करूँ तो कोई एक ऑफेंड ना हो जाए, बट जो आपकी फैमिली है वो बच्चे को फ़ोन देना शुरू हो जाती है। आप किसी गैदरिंग में जाते हैं, अच्छा जी ये देखो, ताकि बच्चे से दोस्ती ज़्यादा हो, बच्चा तो देखिए उसी तरफ अट्रैक्ट होगा जो उसको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहा है। अब ऐसे में मसला क्या होता है, विलन कौन बन जाता है? आपकी अम्मी, आपके अब्बू, क्योंकि वो कहते हैं जी फलाना तो हमें दे रहा है, आप मना करें। इस चीज़ को कैसे फिक्स किया जा सकता है, कितना इंपॉर्टेंट है कि अब हम इस चीज़ को चेंज करें, या जो पैटर्न लर्न हो चुके हैं उनको अनलर्न करें, किस तरीके से ये मुमकिन हो सकता है? इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जी साइकोलॉजिस्ट हैं वजिया ज़फ़र साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वजिया, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग जो बात कर रहे थे तो मेरे ज़हन में आया कि हमारी जो जनरेशन है ना बहुत पिस रही है। कैसे पिस रही है? हमें बच्चों की भी पेरेंटिंग करनी है और ग्रैंड पेरेंट्स की भी पेरेंटिंग करनी है, तो हमें दोनों साइड पे हमें पेरेंटिंग करनी है। हमें उधर अनलर्न करना है और उधर हमें न्यू लर्निंग। मुझे नहीं लगता वजह कि हम अनलर्न करवा सकते हैं। ऐसा ही है। अच्छा, मैंने एक चीज़, मैं हमेशा ये चीज़ कहती हूँ कि आपको गिव अप नहीं करना चाहिए। आपको ये चीज़ नहीं सोचनी चाहिए कि देखिए ये रिश्ते हैं ना, ये छूटते नहीं हैं। ये जो पेरेंट्स वाले रिश्ते होते हैं ना, छूटते नहीं हैं। नाराज़ हो जाते हैं, बुरा मान जाते हैं, लेकिन ये फिर सोचते भी हैं। कहीं ना कहीं मैंने पेरेंट्स में नोट किया कि इनके अंदर गिल्ट आता है। जब आप जब आप ये सोचेंगे ना कि नाराज़ ना हो जाएं, हमारे अंदर ये गिल्ट ज़्यादा आता है। नाराज़ ना हो जाए, खफा ना हो जाए, आप एक दफ़ा बोलें, 2 दफ़ा, लेकिन तरीका क्या है बोलने का, ये भी बहुत मैटर करता है। आप अगर उनकी भी लर्निंग कर रहे हैं, अनलर्न पैटर्न्स कर रहे हैं, तो आपको भी पेशेंस के साथ और बहुत अर्ली एजेस में ही, जब बच्चा बहुत छोटा ही हो, तो वो चीज़ बताना शुरू कर दें, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और इस तरह से बताएं कि ये चीज़ आपको और आपके बच्चे को डिस्टर्ब करेगी, आपको डिस्टर्ब करिए, अपने इमोशंस को ऐड करें, जो आप फील करें उस तरह बताएं। हम भी स्ट्रेट वे में कह देते हैं कि ये नहीं देना, ऐसे नहीं देना, तो वो भी हर्ट होने के चांसेस उनके ज़्यादा होते हैं और बाद में हमारा भी गिल्ट डबल एक्टिव होता है। तरीका बड़ा मैटर करता है। तो वो तरीका जो है आप ऐसे रखें कि वो समझे। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि अब बुरा मान जाएंगे, हम बोले या ना बोले, और जब हम बोलते हैं तो फिर क्योंकि हमने सप्रेस किया होता है, हमने सप्रेस किया होता है, तो हम क्या करते हैं कि जब दे रहे होते हैं, अच्छा मेरा एक पैटर्न, जब दे रहे हो ना उस टाइम मैं थोड़ा कंट्रोल कर लेती हूँ। मैंने ये चीज़ नोट की कि उस टाइम बच्चे के सामने भी रिस्पेक्ट है, राइट। इन जनरल भी मैं पैटर्न कहती हूँ कि ग्रैंड पेरेंट्स की भी रिस्पेक्ट है, बच्चा भी देखेगा कि वो किस तरह टोक रहे हैं पेरेंट्स को। आप बाद में चीज़ ज़रूर बताएं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि मौजूद से हम हट जाएंगे, लेकिन जिस तरह से आप अपने पेरेंट्स के साथ आपका रवैया होता है, बच्चों ने वही सीखना है। पिक करते हैं। आप अपने पेरेंट्स को रिस्पेक्ट दें, अपने घर के बड़ों को रिस्पेक्ट दें, उनके पास बैठें, उनसे बात करें, कम्युनिकेट करें, रिस्पेक्ट का एलिमेंट ना जाने दें। सो जो टेक केयर आप कर रहे होते हैं अपने पेरेंट्स की, बच्चे वही लर्न करते हैं। जिस मोमेंट में आपने डिसरिस्पेक्ट किया किसी एक रिश्ते को, बच्चे ने वो फौरन पिक कर लेना है। फिर आप बच्चे को नहीं कह सकते तूने बड़ों से बात ऐसे कैसे कर ली है, बिकॉज बच्चे ने आपको वो करते हुए देखा है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि अपने एक्शन से, अपने प्रैक्टिस से आप बच्चों को सिखा रहे होते हैं। और मैं इसमें एक और भी चीज़ ऐड करूँगी कि ये तो सामने आपने कहा ना, सामने बोल दिया, एक प्रैक्टिस हम कर रहे होते हैं बच्चे के सामने पीठ पीछे बुराई करना। ये सबसे वर्स्ट पेरेंटिंग स्टाइल में आता है कि जब आप पेरेंटिंग के अंदर बच्चे के सामने ही कंप्लेन कर रहे हैं रिश्तों के बारे में,
آپ بچے کے سامنے جو رشتوں کا کانسیپٹ ہے بہت کلیئر رکھیں, کیونکہ وہ کیا بچہ کا کانسیپٹ بلڈنگ کرے گا, یو ہیو نو آئیڈیا, بچے کے برین میں نہیں ہے. وہ بچہ جب بڑا ہوگا تو تب آپ کو بیہیویئر سے پتہ چلے گا کہ وہ کانسیپٹ تو ہمارے اوپر آ رہے ہیں. بے شک آپ نے پیرنٹنگ میں وہ چیزیں نہ کی ہوں, لیکن آپ پیرنٹس اپنے پیرنٹس یا اپنے رشتہ داروں کے بارے میں جو بات کرتے ہیں یا اپنے پارٹنر سے ایک دوسرے کے لیے جو ریویوز رکھتے ہیں, یو نو کمپلین اسپیشلی جو کمپلین کرتے ہیں, وہ بچہ فوراً پک کرتا ہے. اچھا یہ وجہ ہے اس میں یہ کتنا ضروری ہے کہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کی کا ایک کانسیپٹ ہے ہمارے گھروں میں کہ اچھا ابا کے پاس نہ جانا, ابا سے بات کرنی ہے تو اماں کو بتا دیا تو ابا اکثر کہتے ہیں اچھا تمہاری امی منع کریں گی, کوئی ایک جو ہے وہ ایک رول پلے کر رہا ہوتا ہے گھر کے اندر. کیا یہ کانسیپٹ ٹھیک ہے یا نہیں؟ تھوڑا سا اس کو بھی الیبوریٹ کیجیے گا, بیکاز میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بہت ڈسٹنس آ جاتا ہے. جس طرح ہم فادرس کا دیکھ رہے ہوتے ہیں, بچوں میں فادر میں بڑا ڈسٹنس ہوتا ہے کہ اکثر ہوتا ہے نا جی ابا تو ان سے ڈر لگ رہا ہے ابا سے, ٹھیک ہے, آئی ریئلی بلیو کہ ایک مطلب ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہونا چاہیے, ایک تھوڑا بہت ڈر ہونا چاہیے کہ لیکن کیا وہ کسی ایک کا ہونا چاہیے یا جنرلی دونوں کا ہونا چاہیے؟ اچھا میں نے جو اپنے کریئر میں آبزرو کیا, کیونکہ اس پہ ہم بہت کام کرتے رہے ہیں کہ یہ کیا بیسٹ, کیونکہ ایک تو ریسرچ بھی ہوتی ہے لیکن اپنے کلچر کے اکارڈنگ بھی آپ دیکھتے ہیں کیا بیسٹ فٹ ہوتا ہے. تو میں نے چیز نوٹ کیا, اگر دونوں اسٹرکٹ ہو جاتے ہیں تو بچہ کہیں سیف نہیں فیل کرتا, بچے کی کوئی سیف اسپیس نہیں رہتی. اور اگر کوئی ایک بہت ہی اسٹرکٹ ہو جاتا ہے تو وہ اس کی پیار کی کمی بھی اس کی زندگی میں ساری لائف وہ فیل کرتا ہے, اور اس جینڈر سے ریلیٹڈ پھر اس کے ایشوز آگے آتے ہیں. لیکن اگر بچے کا فادر سے ریلیٹڈ کانسیپٹ غلط بلڈ ہو گیا ہے تو اس کو میل سے ریلیٹڈ جو ریلیشنز ہیں ان میں بہت چیلنجز فیس کرنے پڑیں گے, یا اس بچے کی ایز اے بوائے خود آئیڈینٹی کرائسس اسٹارٹ ہوں گے. اور اگر وہ لڑکی ہے اور اپوزٹ جینڈر پیرنٹ کے اندر جو ہے کنفلکٹ بن گیا ہے تو وہ پھر اس کو آگے فردر جو ہے لائف میں میرج میں یا پارٹنرشپ میں بہت افیکٹ کرتی ہے. تو یہ جو پیٹرن ہے بہت دھیان سے اس کو, لائک آپ جیسے تاروں کو جوڑ رہے ہیں نا, اس طرح سے شارٹ سرکٹ کے چانسز زیادہ ہیں. So does that mean کہ وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے تو ٹھیک, لیکن اس میں ایکسٹریمزم نہیں ہونا چاہیے, ایک بات. اور دوسرا یہ بھی نہیں فکس ہونا چاہیے کہ ہمیشہ گڈ کاپ ماما ہے اور بیڈ کاپ پاپا ہے. ویری گڈ. آپ سوئچ کریں ڈفرینٹ جگہوں پہ. جب آپ کو پتہ ہے کہ اچھا آج اگر میں تھوڑا اسٹرکٹ ہوں تو اسپاؤس از ناٹ اسٹرکٹ, تو بچے کو پتہ ہے کہ اچھا اس پرٹیکولر معاملے میں مجھے ماما کے پاس جانا ہے, اچھا آج ماما اسٹرکٹ ہے بابا کے پاس جانا ہے, تاکہ دونوں کے ساتھ کنیکشن بلڈ رہے. ایگزیکٹلی. اور بچے کو اسی طرح باؤنڈری سکھاتے ہیں. جب ایک ہی ساتھ ہو نا تو بچہ پھر ایک کو اسپوائل کرتا ہے بہت زیادہ, اس کو سمجھ آ جاتی ہے, وہ اسٹریٹجی سمجھ جاتا ہے. ہمیشہ یاد رکھیں کہ بچوں کے ساتھ نا مکس اسٹریٹجی, کنفیوزڈ اس کو رکھیں. جب آپ بچے کو, ہاں بچہ تو پھر آپ بلیو کریں جب ایک اسٹریٹجی یوز کرتے ہیں وہ آپ پہ اپلائی ہوتی ہے, وہ لازمی ہوتی ہے. اور آج کل کے بچے, میں سبین سے ایگری کروں گی, دے آر ویری شارپ. جنریشن ٹو جنریشن جب ہم آگے جاتے ہیں تو ہر جنریشن ایک نیو ورژن میں آتی ہے, اور وہ ورژن جو ہوتا ہے وہ ہمارے لیے سرپرائزنگ بھی ہوتا ہے, چیلنجنگ بھی ہوتا ہے, اور اس میں ہماری لرننگ زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ وہ تو ان کے لیے تو نارمل ہے, وہ بیہیویئرز وہ ایکشنز ان کے لیے نارمل ہے, ہمیں اپنی اسپیڈ پھر تیز کرنی پڑتی ہے. ایک بڑا مسئلہ آج کل ہو گیا ہے, ایک ایسا گیپ جو کہ ہے وکیبلری کا گیپ, if I'm saying it right or not. ایک دن موسیٰ مجھے کہتا ہے am I dripping, اور پتہ نہیں اس نے کیا کہا کہ am I dripping. اب میں کہوں یہ کیا ہے, what is this drip, ہمارا ڈرپ تو انجیکشن ہے. اس نے کہا بس اسمارٹ کو کہتے ہیں ڈرپ, and I was like ہیں. تو دیکھیں یہ تو ابھی ایک چیز ہے نا سبین, ابھی دیکھو مسلسل ایسے مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ ہمیں تھوڑا سیکھنے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا دور کے حساب سے ہماری تو پوری ووکیبلری چینج ہو گئی. ووکیبلری چینج کر دی ہے بچوں نے. آپ کو پتہ ہی نہیں بچہ جو لفظ یوز کر رہا ہے اس کا مطلب کیا ہے, آپ کچھ اور سوچ رہے ہوتے ہیں, بچے کا مطلب ہی کچھ اور ہوتا ہے. یہاں پہ ہمارا, مجھے لگتا ہے ہمیں اب کیونکہ دور کے ساتھ تو ہمیں بھی چلنا ہے نا, تو ہمیں سیکھنے کی بہت ضرورت ہے. مجھے تو واقعی آپ نے پوچھا, میں نے کہا یہ کیا ہے, یہ کیا بول رہے ہیں. دیٹس ٹرو. اور بچے پھر کئی دفعہ اب آتے ہیں اور وہ چیز شیئر کرتے ہیں, آپ کو تو نہیں پتا ہوگا اس کا, وہ ان کو وہ بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری جنریشن کو کہتے ہیں نہیں پتا, اوپر سے وہ تھوڑا سا نا اوور اسمارٹلی کرتے ہیں. You are too 1980s. اچھا اس میں بھی ہاں دیٹس ٹرو, بچہ یہ چیز جو ہے وہ نوٹ کرتا ہے اور وہ پھر اس کو کیش بھی کرتا ہے. لیکن اگین ہمیں بھی اس چیز میں گلٹ میں نہیں جانا, لرننگ کی پیسنگ ہم رکھ رہے ہوتے ہیں, اور بچے کے ساتھ ہمیں اس چیز کو فن وے میں, یا اچھا آپ بچے کو یہ بھی فیل کریں کہ یہ ہم لرن کر رہے ہیں, جیسے آپ مجھ سے لرن کر رہے ہو.
بٹ یہ ریسپانسبلٹی یہ responsibility 60 سال کی خاتون اپنے جنریشن ٹراما کو اگر وہ نہیں بھی کر سکتی نا تو جو 40 سال کی خاتون ہے جو اس کی بہو ہے جو بچے کی ماں ہے اس نے کرنی ہے وہ کر سکتی ہے. اور یہاں میں ایڈ کروں گی وہ بریک نہیں کر سکتی لیکن وہ جس پر ٹراما جا رہا ہے اس کو باؤنڈری سیٹ کرنا. ویری ٹرو. فار ایگزامپل اگر وہ میرے ساتھ کوئی 60 ایئرس کی بیہیویئر آ رہا ہے تو مجھے نو کہنا ہے اس کو اپنے ساتھ, مجھے ایکسیپٹ نہیں کرنا, مجھے ابزارب نہیں کرنا, اس کو کنزیوم نہیں کرنا ان ساری انفارمیشن کو. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ رسپانسبلٹی آتی ہے. ہم فلٹر نہیں کرتے اپنے اندر, اس کو پروسیس کو چلانا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں کوئی اچھا ٹونٹ بہت ہوتے ہیں جیسے ایج 50s کے بعد آپ نوٹ کرتے ہیں جو ہم بڑوں کے ساتھ بیٹھے ہیں تو ٹونٹ وے میں ان کا ٹراما نکل رہا ہوتا ہے. تو ہمیں ادھر باؤنڈری سیٹ کرنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے. یہ دیکھیں ہم ان سے لڑائی نہیں کر سکتے یا ہم ان کو جج نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ان کا ٹراما ہے, لیکن ہم یہ بھی نہیں کر سکتے کہ ہم کہ ان کا ٹراما ہے یہ گھروں میں ہوتا ہے, یہ گھروں میں ہوتا ہے. یس, اور اسپیشلی میں ایک چیز مینشن کرتی ہوں کہ میل کی رسپانسبلٹی بہت زیادہ ہوتی ہے اس چیز میں کہ وہ گھر میں باؤنڈری سیٹ کرے, مدر کی بھی رسپیکٹ رکھے اور اپنی وائف کی بھی اور اپنے بچوں کی بھی. جب جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہمیشہ کہتی ہوں بہت اچھا ہے, لیکن جو میس اس میں کریٹ ہوتا ہے نا باؤنڈریز نہ ہونے کی وجہ سے وہ تو پھر نسلوں تک جاتا ہے وہ ٹراما. یہ میس کہیں بھی کریٹ ہو سکتا ہے. اور یہ دیکھیں کہ جو ماں جو بیٹا اپنی ماں کو کوئی بات کر رہا ہے, اگر وہ تلخ بات بھی کر رہا ہے, اسٹریٹ فارورڈ کر رہا ہے, تو ماں کو وہ اتنی بری نہیں لگے گی. لیکن وہی بات اگر وہ اپنی بیوی کے تھرو کہلوا رہا ہے تو ایک نیچرل سی بات ہے. یہ آپ جو مرضی کہیں ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کے پیرنٹس اگر آپ کو کوئی بات کرتے ہیں لیٹس سپوز تو وہ آپ کو اتنی بری نہیں لگ رہی ہوتی, آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے پیرنٹس, آپ کی ساس آپ کو کوئی بات کرتی ہے تو آپ کو نیچرلی وہ چیز بری لگ رہی ہوتی ہے. دس از نیچرل. اور یہ جو ہمارا کانسیپٹ ہے, میرے پاس یہ بھی کیسز آئے جس میں میل نے اپنی وائف کو کہا کہ بول دیا کرو, کہہ دیا کرو. دس از ویری رانگ. ایک تو بچوں کو غلط کانسیپٹ جا رہا ہے, جو گھر کے بچے ہیں وہ کیا دیکھ رہے ہیں, اور گھر میں تو ایک سرکس ہی لگا رہے گا ٹونٹس کا, ادھر سے ایک فائرنگ ہو رہی ہے ادھر سے ٹونٹ. سادی سی بات ہے, بڑا اچھا میل کی رسپانسبلٹی بہت زیادہ ہے اس میں. اور اس میں the tip to have a good atmosphere at your home is کہ جب ایک بیٹا اور ماں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, کسی بھی موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں, تو ڈونٹ لیٹ اینی ون ایلس ٹو انٹرفیئر, مے اٹ بی یور اسپاؤس. یہ ماں اور بیٹے کی بات ہے. لیٹ دیم ٹاک, لیٹ دیم ڈسکس, لیٹ دیم ہینڈل, لیٹ دیم ڈیسائڈ. آپ نے اپنا کوئی اوپینین دینا ہے, ویلیو ایڈ کرنی ہے, آپ بعد میں کریں, اپنی اسپیس میں کریں. ماں اور بیٹے کی بات میں نہ کریں تو بہت بہتر ہے, کیونکہ چیزیں خراب ہوتی ہیں, رشتے خراب ہوتے ہیں, اور پھر وہ ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ سم ہاؤ مینٹین نہیں ہوتا. ان رشتوں کو کیسے ہینڈل کرنا اس پہ بات نہیں ہوتی, نہ سکھایا جاتا ہے, نہ ہی ٹریننگ دی جاتی ہے. اسی لیے جب یہ ریلیشن شپ میرج والے سٹارٹ ہوتے ہیں, میرج میں جب دونوں لڑکا لڑکی جاتے ہیں وہ ریڈی نہیں ہوتے کہ انہیں آگے کیا چیلنجز فیس کرنا. ایون لڑکے کو اپنے گھر سے کیا چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں وہ ریڈی ہی نہیں ہوتا اس چیز کے لیے. اور لڑکے ویسے ایکسپریسو نہیں ہوتے جو ہمارے دور کی پیرنٹنگ رہی ہے. لڑکوں کو نہیں اتنا وہ, اب تو خیر بڑا اس پہ ورک ہو رہا ہے, لڑکے بھی بہت اچھے ایکسپریشن ان پہ کام ہو رہا ہے, پارٹنرز بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن جو چیز ہے وہ ہے. لڑکوں کا ایکسپریشن اس طرح نہیں ہوتا جیسے فیمیلز کا ہوتا ہے, اور پھر جب چیلنجز آتے ہیں تو وہ بالکل سائلنٹ اس زون میں چلے جاتے ہیں, اور پھر ان کا ریلیشن بھی خراب ہوتا ہے. بالکل خراب ہوتا ہے, گھر خراب ہوتا ہے, آگے آنے والی نسل متاثر ہوتی ہے اس سے. وجہ تھینک یو ویری مچ. ہمارا ہمیشہ موضوع اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اتنا واسٹ ہو جاتا ہے کہ اس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی اس سے کچھ سیکھ لے اور اپنے آپ کو چینج لے کر آئے, اپنی زندگی میں, اپنے گھر میں, اپنے ایٹماسفیئر میں ایک پازیٹیو چینج لے کر آئے. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے ناظرین, بریک سے میں واپس آتے ہیں, رہیے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. صبح 8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے کولگیٹ, نیسلے پاکستان لمیٹڈ, پیناڈول, سینسوڈائن, یو فون 4G. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں, لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ, نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن. 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. 1 سال کا ہوتے ہی اس کی شرارتیں اور بھی بڑھتی جا رہی ہیں, لیکن اس سب میں اس کی حفاظت اور صحیح گروتھ میرے لیے سب سے زیادہ اہم ہے.
नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1+, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। शदीद सर दर्द की सूरत में मेरा भरोसा पैनाडोल एक्स्ट्रा। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। दवाई के इस्तेमाल से मुज़र असरात की सूरत में इतला मुतालिका कंपनी और ड्रैप को दें। इस दवा का इस्तेमाल लेबल पर दर्ज हिदायत के मुताबिक करें। गुर्दों, हाई ब्लड प्रेशर और अमराज जिगर के मरीज डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। अब 200 रुपए की बचत के साथ। एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन, तेजी से आराम पहुंचाए। इनो। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। अहमद बेटा चलो उठ जाओ। मम्मा, हाँ दांत में बहुत दर्द है। कैविटी कैविटी है क्या? मैं स्कूल कैसे जाऊंगा? आज फिर स्कूल छोड़ो। ओके मम्मा। तुम ना एक्टिंग स्कूल जाओ, अच्छी कर लेते हो ड्रामेबाज। हर माँ जानती है कि कोलगेट मैक्सिमम कैविटी प्रोटेक्शन का फ्लोराइड और कैल्शियम बूस्ट दे पूरे 24 घंटे तक कैविटी से हिफाजत। 24 घंटे तो कैविटीज का कोई चांस ही नहीं। कोलगेट मैक्सिमम कैविटी प्रोटेक्शन। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। PGCL लाया आप सबके लिए बच्चों की कहानी उनकी जुबानी। जैसे स्कूल से आओ ट्यूशन, भारी बस्ता फिर उठाओ ट्यूशन, सांस तो लेने दो, पानी तो पीने दो, खाना तो खाने दो नहीं ट्यूशन। तालीम के नाम पर बच्चों पे बोझ न बढ़ाएं, उन्हें अच्छे से पढ़ाएं। 1 साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं। लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1+, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। यही तो है सुप्रीम का हर पैक अब बड़ी बचत के साथ। पाकिस्तानी खाने ज़बान पे लगे तो छूटते नहीं हैं, और अगर कपड़ों पे लगे तो वो कोरमे को आउट ऑफ साइट कर देगा। कढ़ाई से भी फाइट कर लेगा। कौन? ब्राइट, क्योंकि नए ब्राइट का बेस्ट एवर फॉर्मूला गहराई से दाग निकाले। आपके रेस्टोरेंट का मेन्यू आपकी यूनिफॉर्म में भी नजर आता है। इसीलिए तो ये काम ब्राइट और आपको दिया जाता है। एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन, तेजी से आराम पहुंचाए। इनो। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। एक बहुत संगीन मसला जो कि आज हमारी सोसाइटी में है, बिलखुसूस हमारे नौजवान नस्ल में है। हम इसमें तालीमी इदारों से मुतालिक अक्सर बात करते आए हैं। जिस तरह से ड्रग्स, नशा पेनिट्रेट हो रहा है हमारी नौजवान नस्ल में बिलखुसूस, और ज़ाहिर है जनरली हम इस पर बात करते हैं। व्हाट आर वी डूइंग, हम कैसे इस पर काम कर रहे हैं, आज हम इस मौजू पे बात भी करेंगे। प्लस ये कितना ज़रूरी है जो हमारे रिहैब सेंटर्स हैं,
وہاں پہ کس طریقے سے کام ہو رہا ہے, کتنی اس میں انٹرونشنز ہو رہی ہیں, کیسے ہم جدید طریقوں سے ان لوگوں کو زندگی کی طرف واپس لے کر آتے ہیں. آج اس موضوع پہ ہم بات کریں گے. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے ماڈل ایڈکشن ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیب سینٹر ANF, اس کے ایڈمنسٹریٹر ہیں کرنل ڈاکٹر ملک ایوب اوان صاحب. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم, تھینک یو ویری مچ. سر بہت شکریہ. تقریباً 2 دہائیاں ہو گئی اس سینٹر کو کام کرتے ہوئے, رائٹ, اور آپ 3 سال سے اس کے ساتھ ایز این ایڈمنسٹریٹر کام کر رہے ہیں. تھوڑا سا مجھے پہلے یہی بتائیں کہ چونکہ 2 دہائیاں اٹس اے لانگ ٹائم ایکچولی, کس طریقے سے اس سینٹر نے کام کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ماڈل ایڈکشن ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیب سینٹر جو کہ ANF کے مینڈیٹ کے نیچے کام کر رہا ہے, بنیادی طور پہ جس طرح آپ نے ابھی کہا کہ یہ ایک بہت بڑا سماجی مسئلہ بن گیا ہے, اور اس وقت ہمارے پاکستان میں آلموسٹ 6% پاپولیشن نشے کی حالت میں چلی گئی ہے. 6%. دیٹ از 7.6 ملین. اور اس میں سے انفارچونیٹلی جو یوتھ کی ریشو ہے یونیورسٹی لیول پہ, دیٹ از 40%. 40%؟ جی, یہ بہت بڑا الارمنگ فگر ہے. جی, یہ لیٹسٹ UNODC کی ڈیٹا ہے جو کہ ANF نے اس کو فرنش کیا ہوا ہے, اور ویب سائٹ بھی موجود ہے. And I'm sure this is under reported as well? یا نہیں؟ نہیں, رپورٹڈ ہے, it is reported, and moreover the things are being done. اور آج جو میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ اسی لیے کرنے جا رہا ہوں کہ جو ایڈکٹیو لوگ ہیں ان کو کیسے ہم ریہیب کر سکتے ہیں, جو اس لعنت میں چلے گئے ان کو ہم دوبارہ زندگی میں واپس لا سکتے ہیں. اب یہ جو ماڈل ایڈکشن ٹریٹمنٹ ریہیب سینٹر ہے, یہ 2005 سے پاکستان میں ANF نے اس کو اسٹیبلش کیا تھا, اور یہ اپنی نوعیت کا پہلا انسٹیٹیوشن تھا. ود دی پیسیج آف ٹائم ہم نے اس کو ایکسپینڈ کیا. اسی ماڈل کے اوپر کراچی میں بھی کام کر رہا ہے, کوئٹہ میں بھی کام کر رہا ہے, اور پشاور میں بھی کام کر رہا ہے. ایٹ دا مومنٹ جو ہمارا انیشلی اس کو ترنول میں اسٹیبلش کیا گیا تھا, ود دی پیسیج آف ٹائم ڈیموگرافی آف دا ایریا کو کیپنگ ان ویو کرتے ہوئے اس کو پہ ری لوکیٹ کیا گیا ماڈل ٹاؤن جو اس وقت ہمک میں ہے, اور دیٹ از ورکنگ سنس 2015. انیشلی اٹ واز 25 بیڈ, اور چونکہ جس طرح ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں یہ ایکسپینڈ ہو رہی ہے, تو اسی وجہ سے پھر ہمارے مینڈیٹ میں تھوڑا اس کو ایکسپینڈ کیا گیا, اور 45 بیڈز ایٹ دا مومنٹ ہم اس کو پرووائڈ کرتے ہیں. اور کرنٹلی جو ہمارا پروفائل ہے 60 ڈیز کا ٹریٹمنٹ ہے اور فری آف کاسٹ ہے. اس میں کوئی بورڈنگ, لاجنگ اور ٹریٹمنٹ کی جو کمپلیٹ فیسلٹیز ہیں وہ تمام فری ہیں. آگے جا کے میں آپ کو اس کی پروسیسنگ کا بھی بتاؤں گا تاکہ جو ہمارے لوگ اس وقت سن رہے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے اور ہمارے سینٹر میں آ کے یہ ٹریٹمنٹ کرا سکیں. میں ضرور چاہوں گا پروسیس اگر ایکسپلین کر دیں, بیکاز آپ نے جو کہا کہ 40% ہمارے جو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس میں مبتلا ہو چکے ہیں, اور آپ نے کہا 45 بیڈ کا آپ کا یہ سینٹر ہے, فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ 60 ڈیز, رائٹ. سو کیسے کوئی آپ کو ریچ آؤٹ کرتا ہے اور کیسے وہ پلان ہوتا ہے, اور سکسیس ریشو کیا ہے آپ کا جو آتے ہیں آپ کے پاس, تو اس میں کتنی آپ کی سکسیس ریشو ہے کہ جتنے لوگ وہاں سے جاتے ہیں وہ ٹھیک ہو کے جاتے ہیں؟ ہاں جی, بڑا اچھا کوشچن ہے کیونکہ یہ پبلک کے لیے بہت ضروری ہے. اس ٹائم جو ہمارے پاس 45 بیڈس کی فیسلٹی ہے ایٹ دا مومنٹ, اور نیئر فیوچر میں ہماری ایک بلڈنگ بن چکی ہے اور جو کہ پرپز بلڈ ہے بلڈنگ. اور انیشیلی جس طرح میں بتایا کہ رینٹڈ بلڈنگ سے ہم نے اسٹارٹ کیا, اب ان نیئر فیوچر میں بھی ود ان 2 months انشاءاللہ ہم نئی بلڈنگ میں چلے جائیں گے. وہاں پہ یہ 100 بیڈڈ ہاسپٹل ہے. ایٹ دا مومنٹ وی آر اونلی ڈیلنگ ود دا میل پیشنٹس, بٹ ان فیوچر جو فیوچرسٹک ڈیزائنز ہیں اس میں ہماری لیڈیز پیشنٹ بھی آئیں گی, 40 لیڈیز ہوں گی اور 60 میل ہوں گے, اور دیٹ پرابیبلی ود ان 2 months جو ہمارا ورکنگ شروع ہو جائے گی اس کے اوپر. وہ تو ٹاپ آف دا لائن جو پاکستان کا سینٹر آف ایکسیلنس ہوگا ایڈکشن کے حوالے سے, وہ ٹریٹمنٹ ہو جائے گا. ایٹ دا مومنٹ جو ہمیں پیشنٹ ہمیں اپروچ کرتے ہیں اس کے 3 پروسیسز ہیں. فیز 1 میں وہ ہمیں کانٹیکٹ کرتے ہیں ہمارے ٹیلی فون نمبر پہ, ان کی ہم رجسٹریشن کراتے ہیں. پھر ان کے پروفائلز ہیں, لائک ان کا ٹیسٹ کرایا جاتا ہے جس میں لیور فنکشن ٹیسٹ ہے, LFT, RFT, بلڈ CP, ESR, ایکس رے چیسٹ, HIV, یہ ٹیسٹ, تاکہ اسکریننگ کر کے جو پیشنٹ ہمارے پاس آ رہے ہیں وہ ٹینجیبل ٹرم میں ایسے سچویشن میں رہیں کہ انہیں کوئی اور ڈیزیز کا جو ہے وہ خطرہ نہ ہو. تو ایز یو نو کہ جب وہ پیشنٹ ہمارے پاس آ جاتے ہیں, اسکرین ہو کے آتے ہیں, تو پھر ہم ان کی رجسٹریشن کے حساب سے انہیں تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑتا ہے. اس کے بعد ہم خود کال کرتے ہیں, وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں. جب وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں تو پھر انہیں ہم ایڈمٹ کرتے ہیں اپنی وارڈ میں, اور اس میں پھر اگین اس کے 3 مرحلے ہیں. پہلے مرحلے میں ہم ڈی ٹاکس کرتے ہیں, ڈی ٹاکسیفیکیشن کرتے ہیں اس پیشنٹ کی, بیکاز وہ ایڈکٹڈ ہوتا ہے, اور اس ایڈکشن سے اس کو دور لے جانے کے لیے اس کو ڈی ٹاکس, اس کی تھراپیز ہیں. اس کے اندر ہمارا ایک پورا پروفائل ہے, ہمارے پروفیشنلز ہیں, وہ اس کو ڈیل کرتے ہیں اپنے اپنے ڈومین میں.
اور سب سے امپارٹنٹ یہ ہے کہ جب وہ ہمارے پاس آتا ہے تو وہ اس کی کریونگ بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو ہم نے اس کی مینجمنٹ کرنی ہوتی ہے فار 2 ویکس. تو وہ 2 ویکس جو ہے نا اس کی مینجمنٹ میں اس کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے, ہمارے لیے بھی مشکل ہوتا ہے. ڈیٹاکس ود میڈیسنز یا کاؤنسلنگ ہمارے جی ڈیٹاکسیفیکیشن کے نا ہمارے پاس 2, چونکہ پیشنٹ کی جو پروفائلز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جنہوں نے بالکل ریسنٹلی اس کو چھوڑ کے آ رہے ہوتے ہیں, اور کچھ ہوتے ہیں جنہوں نے کپل آف ویکس بیفور چھوڑ دیا ہوتا ہے. تو ابھی ان کو کیپنگ ان ویو دیئر پروفائل, تو ہم اس حساب سے اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. اور دیر آر نو میڈیسنس, دیر آر نو ڈرگز ایٹ آل. ایک رانگ پرسیپشن چل رہا ہے انفارچونیٹلی. کچھ پرائیویٹ سینٹرز جو ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں وہ شاید اس میتھڈالوجی پہ کام بھی کرتے ہوں گے کہ ود دی پیسیج آف ٹائم وہ ڈرگز جو لے رہا ہوتا ہے اس کو ریڈیوس کرتے ہیں اس کے ڈوز کو. ویئر ایز جو ہمارا MATRC ہے جو ANF کے انڈر ہے, اس میں دیر از نو سچ تھنگ, دیر از اے زیرو ٹالرنس فرام دا ڈے 1. کوئی ہمارے ڈرگ کی انڈکشن جو ہے اس کے اندر. یہ کیونکہ بہت سارے جو آپ پرائیویٹ ریہیب سینٹرز کی بات کریں وہ بھی ہمارے پاس آتے ہیں اور ڈاکٹرز یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ایک دم سے چھڑوانا بھی آئی مین اٹس ناٹ گڈ, جو ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹس آتی ہیں. سو یہ کیا صحیح آئیڈیا ہوتا ہے کہ ایک دم سے چھوڑ دیا جائے, کیونکہ ایک بندہ ایڈکٹڈ ہے آلریڈی اینڈ دین ایک دن آپ چھوڑ دیں تو وہ کہتے ہیں کہ جس سلو ڈوز سے کر کے اس کو ختم کر دیا جاتا ہے اور کاؤنسلنگ کری جاتی ہے اور میڈیسنس وغیرہ ہوتی ہیں. سو یہ بیسیکلی یہ پیٹرن ہے, آج تک یہ پروسیس ہے ہم نے سنا. جی میں تھوڑا سا اس کو نا ریفرنس دوں گا. ایک رانگ پرسیپشن بھی چل رہی ہوتی ہے, تو میں ٹو جسٹ کیپ دا ریکارڈز آن رائٹ سائڈ. ہمارے پاس ایک مینٹل ہیلتھ کے اسپیشلسٹ ہیں, وہ 30 ایئر سے UK میں کام کر رہے ہیں, پاکستانی ہے, کراچی بیسڈ ہیں. وہ ہمارے پاس آتے ہیں آفٹر 6 months. تو ان سے ہماری بڑی تھارولی ڈسکشن ہوتی ہے اس کے اوپر. آج کل جو ایک انٹرنیشنل پیٹرن ہے اس میں یہ بہت امپارٹنٹ ہے کہ یہ جو ہمارا ایک کانسیپٹ چل رہا ہے کہ ڈرگ کو ریڈیوس ڈوز پہ لے کے پیشنٹ کو مینیج کرنا, ٹیپر آف کرنا, وہ مائٹ بھی اس انسٹیٹیوشن کے لیے تو اٹ از اوکے مینجمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے, اور لیکن جو ہیلتھ ریکوائرمنٹ ہے, جو آپ کی مینٹل سائیکالوجی ہے, آپ نے اس کو مینٹل ہیلتھ کو گرو کرنا ہے, تو یو ہیو ٹو گو فار زیرو ٹالرنس فرام دا ڈے 1. اگر آپ اس کو اس ہوپ پہ رکھیں گے کہ آپ کو تھوڑا تھوڑا ڈوز ملتا رہے گا اور آپ مینیج کر لیں گے, تو مائٹ از ویل کہ وہ پیشنٹ جو ہے وہ ایڈکشن اس کی زیادہ اچھے طریقے سے ایڈریس نہیں ہو سکے گی. تو دیر از اے نیڈ دیٹ وی شوڈ کیپ زیرو آن دیٹ ڈے. اور اس کے بعد ہمارے پاس چونکہ میں نمبر آف پیشنٹس کو ڈیل کرتا ہوں اور میرے پاس لائیو ایگزامپلز ہیں, تو جن پیشنٹس کو ہم یہ نہیں کرتے, جو ہمارا بھی یہی میتھڈالوجی ہے کہ ہم ان کو ڈرگ کی طرف اسی دن سے زیرو کر دیتے ہیں, تو وہ بڑی اچھی مینیج. یس اس کے لیے پرابلم ہوتا ہے, اس پیشنٹ کے لیے بھی ہوتا ہے, لیکن آئی ٹیل یو میڈیکلی اٹ از پروون کہ آپ دیکھیں یہ جو اسموکرز ہوتے ہیں, مطلب ایک سافٹ ڈرگ ہے, اٹ از آلسو نون ایز سافٹ ڈرگ اسموکر, وہ ایک دم جب چھوڑتے ہیں تو ان کی جو ڈٹرمنیشن ہے اس کا پیک لیول ہوتا ہے, لیکن وہ سوچتے ہیں کہ چلو گریجولی میں کروں گا, تو اس کے کپل آف ڈیز کے بعد وہ دوبارہ شروع کر دیتے ہیں. تو ڈرگ میں یہ ایک بہت امپارٹنٹ ایسپیکٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنا ہے ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے, آپ نے اسی دن اس کو کر دیں. زیرو ٹالرنس آپ نے بڑے اچھے سے اس کو الیبریٹ بھی کیا, جو زیرو ٹالرنس ڈے 1 سے آپ لوگ رکھتے ہیں, اس میں اکثر ڈر رہے ہوتے ہیں نا ڈاکٹرس بھی ہیں, دین گھر والے بھی بڑے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ اچانک سے چھڑوا دی تو پتہ نہیں کس قسم کا ریئیکشن آئے گا سامنے سے, اینڈ دین بہت خوف ہوتا ہے لوگوں کے اندر. تو وہ اس لیے ظاہر سلو ڈوز کے تھوڑا سا ہمیں کیسز بھی اگر آپ ہم سے کوئی شیئر کر سکتے ہیں وداؤٹ ٹیکنگ اینی نیم, کہ جب آپ نے ڈے 1 سے چھڑوایا تو کیا ایکسٹریم کیس آپ نے دیکھا جس کو آپ لوگوں نے ڈیل کیا؟ یہ بڑا امپارٹنٹ کوشچن ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جو ڈرگ ایڈکٹڈ لوگ ہوتے ہیں نا, ان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے بڑا ایریٹک ہوتا ہے, اور یہ جب تک ان کا ڈوز مل رہا ہوتا ہے تو ان کا بیہیویئر بڑا عمل رہتا ہے. دا مومنٹ انہیں پاز آ جاتا ہے تو ان کی کریونگ بڑھ جاتی ہے, ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے, تو ان کا پھر بیہیویئر بھی چینج ہو جاتا ہے. ہمارے پاس ایک پیشنٹ, آپ نے جو ایگزامپل دینے کی میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک پیشنٹ ہمارے پاس آیا اور وہ انفارچونیٹلی PhD ڈاکٹر تھا, اور وہ ایڈکشن میں چلا گیا کسی وجہ سے, تھیسس کے دوران اس کو اسٹریس ہوا تو اس میں چلا گیا. تو جب ہمارے پاس آیا تو اس سے ہم نے کہا کہ آپ کا پروفائل کیا ہے, آپ نے کتنے دن پہلے اس کو کوئٹ کیا ہے؟ تو یہ سیڈ کہ میں نے لاسٹ نائٹ کوئٹ کیا ہے, تو آج آپ کے پاس آ گیا. تو ہم نے اسے بتایا کہ آپ کو ہم مینجمنٹ کریں گے, آپ نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے. آفٹر 2-3 days اس کے باڈی میں پینس شروع ہو گیا ہے, اس کے ٹیمپریچر رائز کر گیا, اس طریقے سے اور سے اس کے مینجمنٹ کے ایشوز ہو گئے.
پھر ہماری ڈاکٹر ہیں جو مینیج کرتی ہیں، انہوں نے جو سافٹ میڈیسنز ہیں، پیناڈول ہے، یہ اس طرح کی اور میڈیسنز ہیں، وہ دے کے اس کو مینیج کر لیا. اور آفٹر 2 weeks ہی واز سو ویری ہیپی. اس نے کہا کہ شکر ہے کہ سر آپ نے مجھے دوبارہ سے وہ ڈوز نہیں دیا، ورنہ میں یہ سوچتا کہ شاید یہ چھوٹے چھوٹے ڈوز سے میں مینیج کر کے واپس جاؤں گا تو ریلیپس ہو بھی سکتا ہوں. لیکن اب مجھے یہ فیل ہو رہا ہے، ہیومن سائیکی ہے، کسی بھی آپ ہیبٹ سے 45 ڈیز کے لیے اس کو دور رکھیں گے تو ہم لوگ کہتے ہیں نا تہجد پڑھیں 40 دن لگاتار تو آپ کی ہیبٹ بن جائے گی. سیم از دا کیس کہ آپ ان کو 45 ڈیز کے لیے ایک چیز سے دور رکھیں گے تو آئی کین ایشور یو، میڈیکل سائنس بھی کہتی ہے کہ وہ انسان کی ہیبٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے. ایک ٹرمینالوجی اس کو ہم کہتے ہیں نیرو پلاسٹیسٹی. وہ ایک ہیبٹ ہے، وہ ایک آپ کا ایک جو آپ کا لائف کا پیٹرن ہے وہ اس میں آپ کی سیکنڈ نیچر کے طور پہ ایڈ ان ہو چکی ہوتی ہے. اب ایک نئی ریسرچ ہے کہ نیرو پلاسٹیسٹی کین بی امینڈیڈ، وہ بھی چینج ہو سکتی ہے پرووائڈیڈ کہ آپ اس انڈیویجول کو اس ہیبٹ سے فار 60 days اوے رکھیں تو یہ نیو نیرو پلاسٹیسٹی ڈیولپ ہوگی اور انسان پازیٹیو ہیبٹس کی طرف چلنا شروع ہو جائے گا. اوکے سر، جتنے بھی لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں آئی تھنک وہ ہیں جو کہ خود یہ ایڈمٹ کر چکے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ ہے اور ہمیں اب بحالی کی طرف جانا ہے. سو انہوں نے پہلا قدم تو اٹھا لیا ہے، سو آپ کے پاس وہ آ گئے ہیں، بذرا آپ ان کو لے کر آگے چلیں. بٹ ڈو یو تھنک کہ ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ وہ لوگ جن کو پتہ بھی نہیں ہے، ابھی ادراک بھی نہیں ہے، وہ پہلا قدم اٹھا بھی نہیں رہے ہیں، ان کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو ہمارے انفارچونیٹلی ایڈکشن کے لوگ ہیں، یہ 2 طرح کے لوگ ہیں. ایک تو جو ہارڈ ڈرگس کے یوزر ہیں اور ایک ہیں سافٹ ڈرگ کے یوزر ہیں. اب جو سافٹ ڈرگ کے یوزر ہیں ان کے لیے وے بیک بہت ایزی ہے. وہ واپس آ سکتے ہیں، وہ ان کی مینجمنٹ ہو سکتی ہے، ان کی ریہیبلیٹیشن ہو سکتی ہے، بڑے ایزیلی ہو سکتی ہے اور مینیجبل ہے. اور ہمارے پاس سکسیس ریٹ جو کہ آپ نے پچھلے کوشچن میں پوچھا، سکسیس ریٹ ایٹ دا مومنٹ دنیا میں بہت کم ہے. لیکن آئی ایم ویری ہیپی اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی ٹو شیئر اٹ کہ ہمارے جو ریہیبلیٹیشن سینٹر کا سکسیس ریٹ ہے دیٹ از 82%. اور ریلیپس 18% پیشنٹ جو ریلیپس ہوتے ہیں ان کی بھی ہم کوشش کرتے ہیں، ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کرتے ہیں، ان کے ساتھ ہم 2 سال تک کنیکٹڈ رہتے ہیں سو دیٹ دے کین اگین کم بیک. ہمارے ساتھ کاؤنسلنگ کریں اور جہاں جہاں پہ ان کے گرے ایریاز ہیں ان کو وہ ایڈریس کریں، ہم ان کی ریمیڈیل میجرز بتائیں، تھیراپیز بتائیں اور وہ ٹھیک ہو جائیں. جو آپ نے بتایا جن لوگوں کو ادراک نہیں ہے ان کے لیے ہم نے ایک ہماری DDR ایکٹیویٹی ہوتی ہے، ڈرگ ڈیمانڈ ڈرائیو ہے ہماری. اس کے اوپر ہم نے اپنے انسٹیٹیوشن کو ہٹ کیا ہوا ہے. ہمارے ڈفرینٹ پروفائلز ہیں، لائک ہماری ایک ٹیم ہے جو کہ سکولز میں جاتی ہے، جو کہ 8th 9th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے بچوں کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. دوسری ٹیم ہے جو کہ کالجز لیول پہ جاتی ہے، تیسری یونیورسٹی لیول پہ جاتی ہے. اب ہمارا ایک پلان تو جو ہے پنڈی اسلام آباد کے جو انسٹیٹیوشن ہیں ان کو ہم ایڈریس کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم JK میں بھی جاتے ہیں. اس کے علاوہ اکراس دا کنٹری ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو یوتھ ہے اسپیشلی یہ اویئرنیس کے لیے جاتے ہیں، یہ اویئرنیس کے لیے جاتے ہیں. اب اویئرنیس کے دوران ہم ان کو بتاتے ہیں کہ آپ ہمارے ایمبیسڈر ہیں. جو لوگ اس ایڈکشن میں چلے گئے ہیں پلیز ٹیل دیم کہ ہماری یہ کانٹیکٹ نمبر ہے، ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم ان کو ریہیب کریں گے. تو وہ ایک ایک میسج کنوے کیا جاتا ہے. ہماری ویب سائٹس ہیں. آف کورس جو رورل ایریاز کے لوگ ہیں دیٹ از سلائٹلی ڈیفیکلٹ کیونکہ ان کو انگیج کرنا ہمارے لیے تھوڑا سا چیلنجنگ ہے. بٹ اسٹل ہمارے جو پولیس اسٹیشنز ہیں رورل ایریاز کے ان کے تھرو بھی ہم یہ ڈرائیو جو ہے وہ لانچ کرتے ہیں. اچھا، اس میں تھوڑا سا گائیڈ کیجیے گا. فار ایگزامپل ایک عام شہری کے لیے ایز اے پیرنٹ بھی ہو سکتا ہے، ایز اے ٹیچر بھی ہو سکتا ہے، ایز اے کولیگ، ایز اے فرینڈ، ایز اے کلاس فیلو، آپ کیا چینج دیکھیں کسی کے بیہیویئر میں تو آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ دیر از سم تھنگ رانگ اور شاید یہ ڈرگ کی طرف یا ڈرگ ایڈکشن کی طرف جا رہا ہے اور اب آپ کو تھوڑا سا کچھ کرنا چاہیے اس کے لیے؟ یہ کویشچن ہمیں یونیورسٹیز لیول پہ بچے پوچھتے ہیں، ہم سے اسٹوڈنٹس پوچھتے ہیں، اور جب ہماری پیرنٹس کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے وہ بھی پوچھتے ہیں. اور یہ بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے. یہ انڈیکیٹرز ہیں. آپ انڈیکیٹرز ایک نارمل ہیومن میں اور ایک ایڈکٹڈ میں گلیرنگلی آپ ڈرا آؤٹ کر سکتے ہیں. اب پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے اسپیشلی یوتھ جنزی کے لوگ جو ہے وہ ڈپریس فوراً ہو جاتے ہیں. وہ جب ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں تو آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی بچہ آئسولیشن میں جا رہا ہے، ڈپریس ہو رہا ہے، پیرنٹس کے ساتھ شیئر نہیں کر رہا اور اپنے پیئرس کے ساتھ شیئر نہیں کر رہا، تو دیر سم پرابلم. وی نیڈ ٹو ایڈریس جی وی نیڈ ٹو ایڈریس. سیکنڈلی یہ ہوتا ہے کہ اس کی اب ایک آج کل انفارچونیٹ بہت ایک ڈرٹی نشہ ہے جس کو کرسٹل میتھ کہتے ہیں، آئس کہتے ہیں، لوکل زبان میں پری کہتے ہیں، ڈفرنٹ نیم ہے. اب وہ ایسا ایڈکشن ہے، ایسا نشہ ہے کہ وہ کوئی بھی انڈیویجول اس کو یوز کرے گا
तो वो 3-4 दिन के लिए वो सोएगा नहीं। अच्छा। उसकी रूटीन ऐसी बनेगी क्योंकि उसका जो हाइपर एक्टिविटी क्रिएट हो जाएगी फेक। आपके जो मेंटल जो CNS है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, उसको टारगेट करेगा और आपके जिस तरह की एक्टिविटी उसके माइंडसेट में आ जाएगी, उसकी हाइपर एक्टिविटी की वजह से वो 4-5 दिन वो इंडिविजुअल सोएगा नहीं। उसे एक इंडिकेटर के लिया जा सकता है कि ये बच्चा अगर ये सो नहीं रहा, ये इंडिविजुअल सो नहीं रहा, तो दे समथिंग कि ये कैसे हो सकता है कि नॉर्मल ह्यूमन अगर आप देखें ना, आफ्टर 72 आवर्स एक नॉर्मल ह्यूमन जब जागता है तो वो उसकी जो एक्टिविटी है वो चल नहीं सकता, बिकॉज उसकी एनर्जी इतनी ड्रेन आउट हो जाती है कि 72 आवर्स के बाद वो कोलैप्स हो जाता है। यहाँ पे 24 घंटे में अगर आपकी नींद पूरी नहीं होती, आप कम नींद पूरी होती है तो आपका ब्रेन उस तरह प्रोसेस कोलैप्स हो जाते हैं। एग्जैक्टली आपकी जो नॉर्मल एक्टिविटी है ब्रेन की वो टेम्पर्ड हो जाती है। और जो ये आइस लेते हैं या क्रिस्टल मैथ का नशा करते हैं तो उसमें ये होता है कि उनकी हाइपर एक्टिविटी फॉर द टाइम बीइंग हो जाती है, उसके बाद वो कोलैप्स होते हैं और उनकी मेंटल हेल्थ तो वो बर्बाद होना शुरू हो जाता है। ये सीधा सिम्टम है सिर्फ एक डोज लेने से। जी फर्स्ट डोज तो बस आइस का अगर आप एक डोज भी अगर ले लेते हैं तो दैट्स इट। एग्जैक्टली। और आप आइस इज सच अ डर्टी एडिक्शन। इस वक्त का सबसे बड़ा मसला आइस है। सबसे बड़ा मसला आइस है। ये सबसे कॉमन है। सबसे कॉमन। अब मैं आपको थोड़ा सा फिगर बताऊं कि दो बड़े नशे हैं ना हमारे कंट्री में, एक आइस और एक हेरोइन जिसको कहते हैं। अब जो इनकी रेशियो है 43% टोटल एडिक्शन में 43% आइस है, 37% जो है वो हेरोइन है, फिर हैश नीचे आता है। तो अब आप एज यू सेड कि सबसे ज्यादा इस वक्त जो ट्रेंड है और इसी पे आप लोग भी काम कर रहे हैं और इसी पे ज्यादा काम होने की जरूरत भी है। और इसमें हमने सवाल भी इस तरह रखा कि पहला सिम्टम या अपरेंट सिम्टम क्या होता है। अगर आपके आसपास आपका कोलीग है, आपका बच्चा है, आपका भाई है, कोई भी जो कि आपको लगता है कि 2-4 दिन से नहीं सोया या उसके बिहेवियर में कोई और चेंज है, तो प्लीज इंक्वायर करें। अच्छा, और ये कितना इंपॉर्टेंट है कि अपने बच्चों की कंपनी पे नजर रखें। प्लीज बच्चों को कॉलेज भेज देना, स्कूल भेज देना, यूनिवर्सिटी भेज देना, आपकी जिम्मेदारी वहाँ पर सिर्फ अच्छे स्कूल में अच्छे कॉलेज में भेज देना जिम्मेदारी खत्म नहीं करता। ये एक और बात मैं बताऊँ, ऐसे बहुत सारे केसेस जो जिन स्कूल्स को हम कहते हैं ना बहुत अच्छे स्कूल्स हैं और वो ये बहुत सारे केसेस वहाँ से भी निकल रहे होते हैं, बिकॉज अफोर्डेबिलिटी का भी होता है और एक्सेसिबिलिटी का भी एक चीज़ आती है यहाँ पे। और वो ऑब्वियसली हम सब जानते हैं। द पॉइंट इज़ आपने ज़रूर नज़र रखनी है। जिस तरह आइस की सर ने बात की है, मतलब आई एम शॉक्ड कि एक दफ़ा अगर आपके बच्चे ने खुदा न खास्ता वो ट्राई कर लिया तो दैट्स इट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप देखें कि आपका बच्चा कहाँ बैठ रहा है, कहाँ कौन से दोस्त हैं उसके, कंपनी कैसी है आपके बच्चे की, एंड देन तालीमी इदारे, उनको सबसे ज़्यादा चौकन्ना होने की ज़रूरत है यहाँ पे। बिल्कुल कि किस तरह से वो ड्रग्स वहाँ तक पहुँच रही हैं। सर थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। जिस तरीके से आप लोग माशाल्लाह काम कर रहे हैं और इस काम के साथ साथ अवेयरनेस पर जो आप लोग काम करें, स्कूल जाना, यूनिवर्सिटीज़ जाना, कॉलेज जाना, बच्चों को गाइड करना, उनको कहना कि आप हमारे एम्बेसडर हैं, उससे बड़ा चेंज क्रिएट होता है। सभी जो आपने बात की वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज़ नज़र रखें अपने बच्चों पर, उनकी कंपनी पे। हम एक ब्रेक की तरफ पढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे। रहिए साथ, ये है राइजिंग पाकिस्तान। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। 1 साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं, लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1+, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। शदीद सर दर्द की सूरत में मेरा भरोसा पैनाडोल एक्स्ट्रा। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। दवाई के इस्तेमाल से मुज़र असरात की सूरत में इतला मुतालिका कंपनी और ड्रैप को दें। इस दवा का इस्तेमाल लेबल पर दर्ज हिदायत के मुताबिक करें। गुर्दों, हाई ब्लड प्रेशर और अमराज जिगर के मरीज डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन। तेजी से आराम पहुंचाए इनो। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। चाय चाहिए कौन सी जनाब, लिप्टन ही तो है, लिप्टन पीजिए।
अब 200 रुपए की बचत के साथ। 1 साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं। लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1 प्लस, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट्स जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। मैंने खाया। आ जाओ सब। खींचो कर दिया दिल पे जादू, तुझे देख के दिल पे तीर चले रहे न दिल पे काबू। बहुओं के हाथों में दम है। पूरे खानदान के कपड़े मैले हो गए हैं, ये सरदर्दी क्या कम है? बहुत कम है मेरे बोनस ट्राई स्टार के सामने। बनाए झाग ज्यादा, निकाले दाग ज्यादा, कपड़े धोए सबसे ज्यादा। वही रस्साकशी एक बार और होगी। सोच लो, इस बार बहुओं के साथ उनकी सास भी होगी। वाह क्या बात है बोनस की। नए स्ट्रॉन्गर पेप्सी। स्ट्रॉन्गर पेप्सी। स्ट्रॉन्गर पेप्सी मतलब क्या? स्ट्रॉन्गर पेप्सी का मतलब कमाल। कमाल मतलब? बाजी आप इनसे पूछ ले। मतलब इट्स गुड ब्रो। इज गुड ब्रो मतलब? ये सीधा हिट करती है यार। हिट करती है मतलब? क्या टेस्ट है यार? पर टेस्ट है क्या यार? उससे पूछो। एक्स्ट्रा फिज, एक्स्ट्रा टेस्ट, स्ट्रॉन्गर पेप्सी। एक साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं। लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1 प्लस, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट्स जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। मतलब क्या? स्ट्रॉन्गर पेप्सी का मतलब कमाल। क्या टेस्ट है यार? पर टेस्ट है क्या यार? उससे पूछो। एक्स्ट्रा फिज, एक्स्ट्रा टेस्ट, स्ट्रॉन्गर पेप्सी। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। क्योंकि आ गया नया लीज मैक्स, जिसके ऐसे शेप में है मैक्स क्रंच, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, द अल्टीमेट पोटैटो चिप एक्सपीरियंस। 1 साल का होते ही इसकी शरारतें और भी बढ़ती जा रही हैं। लेकिन इस सब में इसकी हिफाजत और सही ग्रोथ मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम है। नेस्ले रिसर्च सेंटर स्विट्जरलैंड ने 1 से 3 साल के बच्चों के लिए स्पेशली डिजाइन किया नेस्ले नीडो 1 प्लस, जिसमें मौजूद इजाफी न्यूट्रिएंट्स जो बच्चों की इम्यूनिटी, पेट के डिफेंसेस, बोन्स और मसल्स की डेवलपमेंट को सपोर्ट करे। इसीलिए तुम्हारे हर बढ़ते कदम पर नीडो और मेरा प्यार हर पल साथ फ्रॉम नेस्ले। मेरे आने से क्या, यहाँ तो ऑलरेडी बहुत सारे रोशन सितारे यहाँ तशरीफ फरमा हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा गाया आपने, आपकी आवाज़ बड़ी सूट कर रही है इसमें। It was very true to the original. Good job. बहुत अच्छा गाया है, very nice. मैंने भी मेहताब की तरह झूले लाल पढ़ लिया। फाखिर के गानों में मेलोडी यहाँ से यहाँ जाती है, आसान नहीं है। फाखिर भाई आप सुन रहे हो तो मैं वाकई आपको सलाम पेश करता हूँ। Golden Pearl का न्यूट्रीसेरम वाला हेल्थी व्हाइट एडवांस केयर मॉइस्चराइजिंग लोशन। लव योर स्किन। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। इस्लामाबाद जो था और इस्लामाबाद जो है, इसमें अक्सर हम
फ़र्क देख भी रहे होते हैं, उस पर बात भी कर रहे होते हैं। चूँकि ज़रा पहले का इस्लामाबाद, पहले की आबादी वो ज़रा डिफरेंट था। जिस तरह से आबादी बढ़ गई तो ट्रैफिक भी बढ़ गया, और इस्लामाबाद का जो एक नक्शा थोड़ा सा हमें बदला सा नजर आता है। होना शुरू हो गया है। हाँ, जस्ट गुड डेवलपमेंट होनी चाहिए, बट हमने बहुत ज़्यादा नेचर को डिस्टर्ब कर दिया। अच्छा, क्या वाकई नेचर को डिस्टर्ब किया है या नहीं, आज हम इस सवाल भी रखते हैं सभी। क्योंकि मैं इस वजह से बात कर रही हूँ कि अक्सर जो पिक्चर्स दिखाई जा रही होती है ना कंपैरिजन के साथ, सोशल मीडिया पे हम देख रहे होते हैं कि इतनी ग्रीनरी थी और अब इतनी ग्रीनरी है, बट एट द सेम टाइम मैं यही सोचती हूँ कि डेवलपमेंट भी तो ज़रूरी है ना। ज़रूरी ऐसा सभी, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात आपने की कि वो जो फ़र्क लोग शेयर कर रहे होते हैं। बिकॉज मैंने उस दिन छत पे गया तो मैंने देखा कि मुझे मागला के पहाड़ नज़र नहीं आए, तो लिटरली मैं बड़ा हैरान हुआ कि नज़र ही नहीं आए मुझे, क्योंकि वो ज़रा इन्वायरमेंट वाज पोल्यूटेड, तो नज़र नहीं आया। हालांकि आपकी छत से नज़र आ रहे होते हैं। आज आप इस्लामाबाद में अगर टुवर्ड्स मरी ट्रैवल करना शुरू करेंगे, आपको नई नई सोसाइटीज़ नज़र आना शुरू हो जाएंगी। आप इस्लामाबाद से टुवर्ड्स टी चौक रवात की तरफ जाएंगे तो भी आपको सोसाइटीज़ एक्सप्रेस वे पे दोनों तरफ नज़र आएंगी। आप न्यू एयरपोर्ट की तरफ जाएंगे या आप लाहौर की तरफ जाएंगे मोटरवे पे, तब भी आपको सोसाइटीज़ नज़र आएंगी। सो इस्लामाबाद जिस तरीके से फैल रहा है, उसमें जिस तरह आपने का डेवलपमेंट है, वो ज़रूरत है, आबादी बढ़ती है, रिक्वायरमेंट होती है, सोसाइटीज़ आती हैं, डेवलपमेंट हो रही होती है। लेकिन हाँ, ये बड़ा ज़रूरी है कि हम इसको किस तरह से डेवलप कर रहे हैं, प्लानिंग किस तरह से हो रही है। वो जो टर्म यूज़ होते हैं अर्बन प्लानर या अर्बन प्लानिंग, ये कितनी ज़रूरी है, किस तरह से होती है कि नेचर मुतासिर ना हो और आपकी डेवलपमेंट भी हो। सो आज एक ऐसी मेहमान ने हमें ज्वाइन किया जिनका वसी तजुर्बा है माशाल्लाह, एज एन अर्बन प्लानर जिस तरह से वो काम करती हैं, मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के साथ उन्होंने काम किया, उनको डेवलप करने में उनका किरदार रहा है। सो चूँकि रिसेंटली ये हुआ कि बिलखुसूस मरी की तरफ जाते हुए जो रास्ते में डेवलपमेंट हो रही है, इस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ कि वहाँ पर दरख्त जो है वो काटे गए हैं। तो हमने सोचा कि हम ज़रा उनसे पूछते हैं, बिकॉज उन्होंने क्लोजली काम भी किया है डिफरेंट प्रोजेक्ट के साथ, जिसमें ये प्रोजेक्ट्स भी शामिल हैं। लेट्स वेलकम हर, और उनसे सवाल करते हैं कि क्या हो रहा है। फौज़ा रिजवान साहब ने हमें ज्वाइन किया, हमको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। फौज़ा, मेरा पहला सवाल यही रखते हैं कि आपको क्या लगता है, क्या वाकई हमने नेचर को डिस्टर्ब किया इस्लामाबाद में डेवलपमेंट के को करते करते? देखिए, कोई भी जो डेवलपमेंट है ना, अगर हम ये क्वेश्चन करें कि जी डेवलपमेंट होगी और कोई भी ग्राउंड कवर उससे इफेक्ट नहीं होगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। क्योंकि आपने ऑब्वियसली कोई बिल्डिंग बनानी है, कोई रोड बनानी है, तो ग्राउंड कवर तो इफेक्ट होगा, बट देर आर लीगल वेज टू हैंडल दैट। हमारे पास इस वक्त हमारी जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं और हमारी जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसीज़ हैं, उनके सेट आउट रूल्स एंड स्टैंडर्ड्स हैं, जो कि आप अगर कहीं पे अप्रूट करते हैं फॉरेस्ट को या किसी भी ट्री को भी, तो आपने ए फॉरेस्ट करना है, आपने उसकी रिप्लेसमेंट में ट्री लगाना है। इन पर्टिकुलर इस्लामाबाद के केस में ये हमेशा हुआ है, क्योंकि जहाँ भी डेवलपमेंट हुई है वहाँ बाय लॉ जितने भी ओनर्स थे उनके लिए कंपलसरी था। एक चीज़ और मैं यहाँ पे ज़रूर हाईलाइट करना चाहूँगी, हमारे जिस तरह 7th एवेन्यू है, आप देखते हैं कि रोडें बन गई हैं चौड़ी। अक्सर लोग ये कहते हैं कि आपने सारे के सारे जो ग्रीन कॉरिडोर्स थे उनको ख़त्म करके तो सड़कें बना दी हैं, और उनको बन के ये एक डेविस्टेशन है। इसमें एक चीज़ बहुत ज़रूरी है जानना कि जितनी भी इस्लामाबाद की हाईवेज़ और एवेन्यूज़ हैं, उन सब के बेसिकली कुछ डेजिग्नेटेड राइट ऑफ वेज थे। जिस तरह ब्लू एरिया की रोड है 600 फुट 1200 फुट, तो जो आपके पास ग्रीन पट्टियाँ पड़ी हुई थी वो आपकी ग्रीन आपके ओपन स्पेसेस नहीं थे। ओपन स्पेसेस ऑलरेडी आपके हर सेक्टर में पार्क्स आपको नज़र आते होंगे। F9 पार्क एक बहुत बड़ा पार्क आपको नज़र आता है। कश्मीर हाईवे के साथ 1000 मीटर की एक पूरी स्ट्रिप है जो कि आपको नज़र आती है ग्रीन, वो डेजिग्नेटेड ग्रीन है जिसको किसी ने नहीं छेड़ा अभी तक। जो आपकी सड़कें वाइडन हुई हैं वो उन्हीं के राइट ऑफ वे। जो आप अभी तक का आपने इस्तेमाल किया ना लफ्ज़, और मैं देख रही थी उस दिन किसी ने सजेशन दी हुई थी कि क्योंकि अब ट्रैफिक जिस तरह से बढ़ गई है, एंड स्पेशली ये जो लोग रवात की तरफ से इस तरफ जो ट्रैवल कर रहे होते हैं, इस्लामाबाद की तरफ जो जा रहे होते हैं, उनके लिए सुबह एक अजियत होती है। और ऑब्वियसली इसमें क्या किया जाए, ट्रैफिक है, गाड़ियाँ हैं, हर किसी ने अपनी गाड़ी पे जाना है, तो ये मसला तो दरपेश होगा नेचुरली। तो कहते हैं जी हाईवे को जो है ना वो एक्सपैंड कर देना चाहिए, कि लेन 1 या 2 लेन्स जो है वो ऐड कर देनी चाहिए। तो ये उस दिन मैं देख रही थी कि प्रॉपर किसी ने पोस्ट की थी कि क्यों ना करें। उस पे आई थिंक काम होना भी है, काम होना भी चाहिए कि अच्छा उस बॉटलनेक में एक सॉरी टू जी लेकिन उस बॉटलनेक में जो जिस तरह मैं इसको देखती हूँ ना, मतलब उसमें 2 फैक्टर्स हैं वाइडनिंग के अलावा। एक तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे हमें काम करने की बहुत ज़रूरत है। इस्लामाबाद में पर्टिकुलरली हमारे पास इतने बड़े बड़े राइट ऑफ वे सड़कों के पड़े हुए हैं कि अगर हम उस पर मास ट्रांजिट चलाएं, विच मीन्स BRT यानी कि बस रैपिड ट्रांजिट या आपकी रेल ट्रांजिट, दैट इज़ द रिक्वायरमेंट एक्सप्रेसवे के ऊपर। नहीं, हमारे पास रेल नहीं है, हमारे पास मेट्रो देखें, वी हैव मेट्रो, डेजिग्नेटेड ट्रैक है उसका, मेट्रो का, राइट, एयरपोर्ट से लेके सदर तक भी, एंड देन पार्लियामेंट हाउस तक भी। जी
हमारे पास वो ग्रीन बसेस हैं बड़ी प्यारी सी, इलेक्ट्रिक बसेस जो अब हैं, शुरू हुई हैं, डिफरेंट अब शुरू हुई हैं, रूट्स हैं. सो ठीक है, अगर रेल नहीं है बसेस तो हैं हमारे पास, मेट्रो भी है और बसेस अलग अलग से भी हैं. आई थिंक हमारे यहाँ मसला यहाँ का ना माइंडसेट का. हाँ, तो हमें ट्रांसपोर्ट पे काम चलें वो तो हो रहा है, हमें माइंडसेट पे काम करने की जरूरत है. तो ट्रैफिक बिहेवियर और ट्रैफिक माइंडसेट पे तो हमें बहुत जरूरत है काम करने की. जितनी डेजिग्नेटेड लाइंस हैं, एक येलो लाइन लगी है, यू नॉट सपोज टू क्रॉस दैट, लेकिन हम क्रॉस करते हैं और हम जाते हैं उस एरिया में. एक स्लो ड्राइवर फास्ट लेन में ड्राइव करता है, एक बाइक की लेन में नहीं होती. तो दिस इज़ मोर ऑफ अ बिहेवियर इशू और इस पे तो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है काम करने की. सेकेंडली एक और चीज़ जो हम फेस करते हैं जो कि ज़रूरी भी है, वो सिक्योरिटी चेक पॉइंट्स हैं. क्योंकि आप जो फैज़ाबाद वाली पर्टिकुलर बात कर रहे हैं ना, इफ़ यू नोटिस तो आप जो फैज़ाबाद क्रॉस करते हैं आगे एक सिक्योरिटी चेक पॉइंट जी और वो मस्ट है, इट्स नेसेसरी, और उसकी वजह से भी बॉटलनेक्स क्रिएट होते हैं. ये भी एक इशू है जो कि रिसेंटली मैं देख रही हूँ. अगर हम एंटर हो रहे हैं इस्लामाबाद में फिर तो वो समझ आते हैं, बिकॉज एंट्री पे है वो चेक पॉइंट, एग्जिट पे नहीं है चेक पॉइंट, बट वहां पे भी रश है चूंकि बॉटलनेक है. एग्जैक्टली. तो मुझे लगता है कि वो चले कितना डिले, एक आध मिनट का डिले, क्योंकि वो ऐसा चेक पोस्ट नहीं है कि जिस पे रोका जा रहा है, कुछ बस गुजर रहे हैं, कैमरास लगे हुए हैं कि वो इतना रुक भी नहीं रहे, सिक्योरिटी के लिए मस्ट है. एग्जैक्टली. वो आप बस थोड़ा सा स्लो हो रहे हैं और आप लेकर चल रहे हैं. तो पॉइंट ये है कि मुझे लगता है कि वो ट्रैफिक उस तरीके से मैनेज नहीं हो रही, क्योंकि बाकी वापसी पे भी वेरी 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 बिग फैक्टर. आई टोटली एग्री. ट्रैफिक मैनेजमेंट एंड बिहेवियर बहुत बहुत बड़ा. मैं उस पे दरख्तों पे दोबारा आ जाऊंगा. हाँ जी प्लीज. क्योंकि मरी की तरफ जाते हुए अगेन मैं कहूंगा कि वो जो डेवलपमेंट हो रही है उससे मुतालिक उनकी असली बहुत एक हाइप क्रिएट हुई हुई है जी. वहाँ पे दरख्त काटे गए हैं. आपने काम किया इस प्रोजेक्ट के साथ? मैंने कुछ प्रोजेक्ट्स में किया है. तो आपने क्या देखा? मैंने ये देखा कि एक चीज़ होती है दरख्त और एक होता है ग्राउंड कवर. ग्राउंड कवर में आपकी श्रब्स आती हैं, लाइक जो इतनी हाइट की श्रब्स हैं, जो वेजिटेशन है, बिल्कुल जो ग्रास कवर है. ऑब्वियसली उसकी भी एक इन्वायरमेंटल इंपॉर्टेंस है, वी कैन नॉट डिनाई दैट. लेकिन एक्चुअली इन प्रोजेक्ट्स में ज़्यादा वो ग्राउंड कवर्स रिमूव हुए हैं. जहाँ पे दरख्त रिमूव हुए हैं वहाँ पे दो फैक्टर्स हैं. एक जो ओवरऑल आपके पॉलन के दरख्त थे, जो कि पॉलन एलर्जीज बहुत ज़्यादा हैं, वो बहुत ज़्यादा रिमूव हुए हैं और वो राइटली रिमूव हुए हैं. इसके अलावा तमाम प्रोजेक्ट्स में जब दरख्त रिमूव हुए हैं तो आपकी, मैं दोबारा ये कहूँगी कि जो आपकी इन्वायरमेंट की भी अथॉरिटी है और जो आपकी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उन दोनों ने सारे प्रोजेक्ट्स में ओनर्स से या जो भी ऑर्गेनाइजेशंस थी उनसे कंपल्सरी दरख्त फॉरेस्ट कराएं. अगर कुछ रिमूव होता है तो उसका फॉरेस्टेशन प्लान अप्रूव होता है और अकॉर्डिंगली वो दरख्त या तो अप्रूव होकर दोबारा लगते हैं या नए दरख्त लगते हैं. ऑब्वियसली इसमें एक टाइम गैप है, एक दरख्त उगने में एक वक्त लगाएगा, लेकिन ये ज़रूरी है कि अगर दरख्त अप्रूव हो तो उसकी जगह पे एक दरख्त लगे. अच्छा देखें, अगर इतना ही सब कुछ एज पर द प्लान होता रहा है और हो रहा है, लेट्स टॉक अबाउट दिस कि सब कुछ ठीक हो रहा है, सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है, एज पर लॉ, एज पर बुक हो रहा है, पोल्यूशन क्यों बढ़ गई है, बोरिंग का पानी इतना नीचे क्यों चला गया है, इतने इश्यूज इस्लामाबाद के क्यों डेवलप हो गए जो कि पहले नहीं थे, आज इस्लामाबाद लाहौर क्यों लग रहा है? मैं एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से कह रहा हूँ कि आज जब हम सुबह उठ के बाहर निकलते हैं, अगर बारिश ना हुई तो हेजी है, मिस्टी. उसकी बेसिक रीजन में आई विल कम बैक टू अगेन ट्रैफिक. कि आपकी ट्रैफिक ही बेसिक रीजन है, क्योंकि ट्रैफिक पोल्यूशन है. ऑब्वियसली जहाँ पे आप ट्रैफिक, जहाँ आपकी रुकती है वहाँ ना सिर्फ पोल्यूशन बढ़ती है, आपका बहुत प्रेशियस टाइम वेस्ट होता है. अभी हम टाइम सेविंग्स की तरफ तो आते ही नहीं है. आपकी फ्यूल बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, जो कि आपका फ्यूल सेव हो सकता है. ये वो सारी की सारी चीज़ें हैं जो इकोनॉमी ऑफ द कंट्री को एक्चुअली ऐड करती हैं. आई टोटली एग्री. और आई कम अगेन टू दिस अगेन कि आपको ट्रैफिक एजुकेशन की ज़्यादा ज़रूरत है, ट्रैफिक रेगुलेशन की, ट्रैफिक को मैनेज करने की. एक चीज़ होती है ट्रैफिक जो आपकी गाड़ियाँ चल रही हैं, और एक चीज़ होती है ट्रांसपोर्टेशन पूरा सिस्टम के आपने पूरे स्ट्रक्चर्स बनाने हैं, आपने एलिवेटेड राइट ऑफ वेज बनाने हैं, उसकी हमें ज़रूरत नहीं है. मैं दोबारा ये कहूँगी. और एक और जो पॉलिसी की चीज़ है ना, मतलब मैं जहाँ से अपने शहर को देखती हूँ, बिकॉज आई वॉज बॉर्न एंड ब्रेड इन इस्लामाबाद एंड आई एम हैप्पी, आई एम वेरी लकी आई वुड से कि आई बिन प्रैक्टिसिंग हियर एज एन अर्बन प्लानर. मैं जैसे अपने शहर को देखती हूँ, मुझे ये लगता है कि ट्रैफिक बिहेवियर्स बहुत कंपल्सरी थे, प्लस पॉलिसीज़ अलाइन नहीं है. अगर हम देखें कि गाड़ियाँ हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं, एक घर में 4-4, 3-3 गाड़ियाँ, 2-2 गाड़ियाँ, इट्स अ नॉर्म नाउ. मतलब मेरे अपने घर में ऐसे है, तो इट्स नॉट गुड. ऑब्वियसली हम लग्जरी को हम प्रेफर करते हैं, मैं अपने आप को भी उसमें लाऊंगी, हम लग्जरी को प्रेफर कर रहे होते हैं. लेकिन अगर कंपैरेटिवली आपके पास अच्छी ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है तो आपको वो यूज़ करनी है. अब उसको यूज़ करने में दो इश्यूज़ हैं अगेन आई वुड से. एक तो कल्चरल इशू कि मैं क्यों बस से जाऊँ या मैं क्यों रेल से जाऊँ, मैं तो अपनी गाड़ी में जाऊँगा या जाऊँगी. और दूसरा इशू ये भी है एट टाइम्स कि आपके पास एक
ایکسپریس وے کے اوپر بس تو اویلیبل ہے جس میں آپ بیٹھ کے جا سکتے ہیں, لیکن آپ کو بس تک پہنچنا کیسے, آپ کو اس کے فیڈر روٹس, ان کے لیے ان کو فیڈر روٹس کہتے ہیں, وہ اویلیبل ہیں یا نہیں ہیں, آپ کے پاس ان فیڈر روٹس کے لیے ریکوائرڈ پارکنگز اویلیبل ہیں یا نہیں ہیں, آپ کا سٹی کتنا واکیبل ہے, یہ سب سے زیادہ جو آپ باہر جاتے ہوں گے, ہر کوئی ایسے ہی کرتا ہے, آپ لوگ باہر جاتے ہیں, ہم جاتے ہیں, سب جاتے ہیں, تو وٹ ڈو وی واک ٹو دا میٹرو اسٹیشن اور ہم وہاں سے میٹرو لیتے ہیں اور شہر میں کہیں بھی چلے جاتے ہیں. مجھے اسلام آباد میں اگر کسی چیز کی نیڈ فیل ہوتی ہے ایز اے پلانر تو وہ میٹرو ٹرانسپورٹیشن ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہے, یہ نہیں کہ کام نہیں ہو رہا, کام ہو رہا ہے, اور بہتر بہتر کرنے کی زیادہ ہونے چاہیے, پارکنگز اویلیبل ہو تاکہ وہاں پہ آپ نے گاڑی پارک کی, آپ نے فیڈر روٹ یوز کیا, اور واکیبلٹی ہو کہ آپ اس کو ایکسیس کر سکیں, وہ سیف ہونی چاہیے. ویری ٹرو. اچھا, اس میں اب چونکہ دیکھیں جو ہو گیا ہے ذرا کچھ ایسا ڈیمیج ہوتا ہے جو کہ جس کو ٹھیک کرنے میں سے زیادہ پیسے بھی لگ جائیں گے, ایفرٹ بھی بہت ہوگی, اب اگین وہ امپورٹنٹ ہے. اب جو نئی جگہ پر کام ہو رہا ہے, ظاہر ہے دیکھیں وہاں پہ تو ہم نے سیکھ لیا نا, ہم نے غلطیوں سے سیکھ لی ہے, اب جو نئی جگہ ہم نے ڈیولپ کرنی ہے ایز این اربن پلانر, آپ اسے کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ اب میں ذرا بات کرتا ہوں اسلام آباد میں جو ماگلا ہلز کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں, نئے سیکٹرز جو ڈیولپ ہو رہے ہیں, جو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں پہاڑ کاٹے جا رہے ہیں, آپ نے بھی دیکھا ہوگا. اب پہاڑ کاٹنا اور وہاں کی, اب دیکھیں اس پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ شربز ہیں یا گرین کور ہے, وہ پہاڑ ہے وہاں پہ. اب آئی ڈونٹ نو اس کا ایریا کتنا بنتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں نیچرل پارک, لیکن بہرحال وہاں پہ پہاڑ کٹ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں اس کے لیے؟ اچھا, جو اس میں پھر میں دوبارہ یہ کہوں گی کہ جن پروجیکٹ سے میں نے کام کیا, جتنی میری نالج ہے, اس میں جو آپ کا نیشنل ریزرو فارسٹ ہے اس کو نہیں چھیڑا گیا. اس کے اندر آلریڈی جو ولیجز ہیں, آلریڈی جو لوگ رہ رہے ہیں, اوبیسلی وہ تو نیٹیوز ہیں, وہ تو رہ رہے ہیں, اور وہ ایک ڈیولپمنٹ ہے جو کہ ہو رہی ہے, جس کو مانیٹر کیا بھی جا رہا ہے اور مزید مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے. جو آپ کے پاس نئے پروجیکٹس آ رہے ہیں وہ نیشنل ریزرو پروجیکٹ میں بالکل بھی اپروو نہیں ہے, وہ اس سے باہر ہے. اب ایسے میں اگر ہم بات کریں دوسرے ملکوں میں جب ہم جاتے ہیں, ان کے ناردرن ایریاز کی طرف آپ جاتے ہیں, ان کی ٹورسٹ اسپاٹس کنٹری سائڈ کی طرف جب آپ جا رہے ہوتے ہیں, سو وہاں پر آپ دیکھتے ہیں جو ڈیولپمنٹ بڑی ہے, وہاں پہ آپ کو اچھے ریسٹورینٹس ملیں گے, وہاں پہ آپ کو اچھے ہوٹلس ملیں گے, اچھے واش رومس ملیں گے. سب سے بڑی نیڈ جو, اور میں آنیسٹلی آپ کو لٹرلی میں آپ کو یہ بات بتا رہی ہوں کہ لوگ کیوں نہیں جا رہے ہوتے ایڈونچر کی طرف یہاں پہ, کیوں؟ کیونکہ واش روم صاف نہیں ہوتے یا واش رومس اویلیبل ہی نہیں ہیں بہت ساری جگہوں پہ. اینڈ دس از دا مین ریزن کہ فیملیز کے ساتھ ٹریول کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہاں پر ایک طرف ہم کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پر ایکسیسیبلٹی نہیں ہے, وہاں پر کمفرٹ نہیں ہے, یا وہاں پر کم از کم اچھے واش رومس نہیں ہیں, اچھے ہوٹلس نہیں, اور وہی چیز جب ہم دوسرے ملک میں جا رہے ہوتے ہیں تو ہم پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, او مائی گاڈ کتنے کمفرٹیبل انوائرمنٹ ہے, اور دیکھیں جی یہاں کی تو یہ چیز بھی کتنی ڈیولپڈ ہے, اور حیران ہو جاتے ہیں آپ یہاں پہ جا کے. یہ اکثر ہم باقیوں کو, لیکن جب یہاں پر ایسی کوئی ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوتی ہے یا کچھ بھی, تو ہم شور مچانا شروع کر دیتے ہیں. کچھ چیزیں نیڈ کے اوپر بھی تو ہیں نا, وقت کے ساتھ ساتھ. اگر یہ ٹورسٹ کنٹری ہے, ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں پوٹینشیل ہے, پاکستان کی اکانومی بوسٹ ہو سکتی ہے, تو آبویسلی کچھ چیزوں پر ہمیں کمپرومائز تو کرنا ہے, ڈیولپمنٹ تو ہمیں کرنی ہے. ابھی اب جس آپ کی بات سے مجھے ایک چیز یاد آئی, آئی ول ٹیک دا لیوریج کہ اس وقت ایک پروجیکٹ ان ڈیزائن اینڈ ایگزیکیوشن میں تو ابھی نہیں آیا, ڈیزائن پروسیس میں ایک پروجیکٹ ہے جو کہ ایک ریل کو لے کے جا رہا ہے اسلام آباد سے مری. بالکل, اور اس سنا ہوگا بالکل بالکل. اب اگر آپ اس کو دیکھیں, اٹس اے گلاس ٹرین اینڈ اٹ از سم تھنگ ویری ماڈرن اینڈ اٹریکٹیو اینڈ سم تھنگ دیٹ از گوئنگ ٹو ایکچولی ایڈ اپ ٹو یور کنٹری. بٹ آن دا کنٹریری وی آر آلسو کوشچننگ اٹ کہ یہ کس طرح سے انوائرمنٹ کو خراب کرے گا, یہ کس طرح سے مطلب کلچر کو خراب کرے گا. مطلب آئی ہیو کم اکراس اے لاٹ آف کویسچنس, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو اٹ از اے بیلنس دیٹ یو ہیو ٹو اچیو. کہیں نہ کہیں آپ کو سوشل ریکوائرمنٹس کو اوپر رکھنا ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں آپ کو ڈیولپمنٹل ریکوائرمنٹس کو اوپر رکھنا ہوتا ہے. اب اگر ہم اس پروجیکٹ کو نہ کریں تو ہمیں اس کا نقصان ہے. آپ کر رہی ہیں اس پروجیکٹ میں ساتھ ہیں؟ نہیں, میں ساتھ نہیں, ویسے اس کو دیکھا ہے. ہاں, میں نے دیکھا ہے, سنا ہے, بیکاز آئی سٹ ان سرکلز جہاں یہ ڈسکس ہو رہا ہے, بٹ آئی ہیو اے فیئر آئیڈیا. ہم تو اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ پروجیکٹ کب کمپلیٹ ہوگا. اسی طرح ایک بہت بڑا پروجیکٹ سم ایئرز بیک مری میں ڈیولپ ہوا تھا, جس کو جو نہیں آگے ڈیولپ ہو سکا, اسٹاپ کر دیا گیا تھا. اس کی بھی ایسی انوائرمنٹل ریزنس تھی, لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میرے حساب میں وہ پروجیکٹ لازمی ڈیولپ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ وہ ایک ایسا ٹورسٹ ریزورٹ بنتا جو کہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس پہ ہوتا. اب دوبارہ ہم واپس آتے ہیں آپ کی بات پہ کہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس پہ اگر چیز بن بھی جاتی ہے تو پھر کمز اگین دا بیہیویئر. جیسے ٹریفک کا بیہیویئر ہے, ویسے ہمارا یہ بیہیویئر ہے کہ ہم اپنے واش رومس کو یوز نہیں کرتے اس طرح سے جس طرح ہمیں ان کو اون کر کے یوز کرنا چاہیے.
تو یہ بھی ایک بیہیویئر کی بات ہے. صحیح بات ہے. تو مینٹیننس ہے نا, وہ تو بعد میں obviously وہ تو اس لحاظ سے مینٹین کرنا بھی تو اتھارٹیز کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ نے مینٹین ان کا کام ہے, لیکن یوز تو پبلک کا کام ہے. بالکل ایسے یوزر پہ بہت میں ریسپانسبلٹی ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ دیکھیں جہاں پر ہم اکثر ہم ایگزامپلس دے رہے ہوتے ہیں نا, جی ہم نے انٹرنیشنل ٹریول کیا وہاں پہ, تو اس کونے میں بھی آپ چلے جائیں تو وہاں پر بھی آپ کو یہ فیسلٹی ملتی ہے. تو دیکھیں ٹورسٹ تبھی آئیں گے, ہم بھی تبھی ٹریول کر, ہمیں پتہ چلے جائے اچھا ایک جگہ پر بہت خوبصورت جگہ ہے لیکن وہاں پہ واش روم کی فیسلٹی نہیں ہے, تو چاہے وہ جتنی مرضی خوبصورت جگہ ہوگی آپ نہیں جائیں گے وہاں پہ. سو اگر یہاں پر بھی ہمیں اپنے ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے, پاکستان کی اکانومی بڑھانی ہے, تو جس طرح فوزی صاحب نے بات کی کہ ایک بیلنس ہے جسے آپ کو کریٹ کرنا ہے, تو وہ ڈیولپمنٹ امپورٹنٹ ہے اور ہم سب کو مل کے اس کو سپورٹ کرنا ہے. بٹ اگین اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم نیچر کو جس حد تک پروٹیکٹ کر سکتے ہیں ہم اس کو پروٹیکٹ کریں. اور اس میں اگین فوراً سے میں آ جاؤں گا تمہید باندھے بغیر کہ ہماری جو پاپولیشن ہے یہ ایک بہت بڑا فیکٹر اس میں ہے. سو ہمیں اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. پاپولیشن ایکسپلوژن